अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। सुबह सवेरे पाकिस्तान और बेहतरीन किस्म के सुबह का आगाज़ आज हो गया है। रात भर से मौसम बहुत ही ज़्यादा हसीन था, मगर इस सारे मौसम को हसीन और भी वो बहुत सारे लोग बनाते हैं जो आपके इर्द गिर्द मौजूद होते हैं, और इस सारे माहौल को, इस पूरी सूरत हाल को खुशगवार करने में आपका साथ देते हैं। तो वो होते हैं आपके कीमती रिश्ते जो हर गर्मी सर्दी ऊंच नीच में आपके साथ मौजूद रहते हैं। और हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि जो रिश्ते हमारे साथ मौजूद हैं, हमारे दरमियान मौजूद हैं, या अल्लाह ताला ने हमें अता किए हैं, वो कोई भी शक्ल हो सकती है। बहुत सारे लोग हैं जो दोस्ती करते हैं, मगर दोस्ती भी एक रिश्ते की बुनियाद पर बन जाती है, वो रिश्ता बड़ा खूबसूरत हो जाता है। कुछ वो रिश्ते होते हैं जो ख़ानदानी रिश्ते होते हैं, कुछ वो रिश्ते होते हैं जो आपके मोहल्लेदारों के रिश्ते होते हैं। तो ये सब लोग जब आपके साथ मिल जाते हैं और अच्छे लोग, अच्छे रिश्ते आपके इर्द गिर्द मौजूद हो, तो ज़िंदगी का हर मौसम, हर दिन, हर पल, हर लम्हा बेहद खूबसूरत हो जाता है। तो रिश्ते जो अल्लाह ताला ने आपको अता किए हैं, उन सब की कदर कीजिए, क्योंकि रिश्ते आपको मजबूत बना रहे होते हैं। ये अव्वलीन हमारी ज़िम्मेदारी है कि वो तमाम लोग जो हमारे हर पल को खुशगवार खूबसूरत बना रहे होते हैं, हमारी खुशी का हिस्सा बनते हैं, हमारी खुशी का ज़रिया बनते हैं, हमारे गम को बांटने के लिए हर वक्त हमारे साथ मौजूद रहते हैं। वो किसी भी शक्ल में हो सकते हैं, किसी भी जगह पर मौजूद हो सकते हैं। तो ज़रूरी नहीं होता कि रिश्ते सिर्फ खूनी होते हैं। खूनी तो रिश्ते होते हैं, मगर वो रिश्ते भी होते हैं जो खूनी नहीं भी होते। वो हमारे ऑफिस के कलीग्स हो सकते हैं, वो हमारा टीम वर्क हो सकता है, जो टीम के लोग होते हैं वो हो सकते हैं, वो हमारे मोहल्लेदार हो सकते हैं। वो हर जानने वाला हमारा दोस्त अहबाब हमारा रिश्ते की एक बुनियाद रख देता है। तो उन तमाम रिश्तों की कदर कीजिए, यही हमारी अव्वलीन जिम्मेदारी है, क्योंकि हर खुशी में वो आपके साथ होते हैं, हर गम में आपका गम बांट रहे होते हैं। तो चलिए इस अच्छी बात के साथ ही कि आप अपने इर्द गिर्द मौजूद जितने भी लोग हैं जिनसे आपका एक अच्छा ताल्लुक़, एक अच्छा रिश्ता बन चुका हुआ है, तो उनकी कदर भी करेंगे, उनको वैल्यू भी देंगे। और ये वाकई हमारी फ़र्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए, हमारी अव्वलीन जिम्मेदारी होनी चाहिए। इस अच्छी बात के साथ ही बेहतरीन किस्म का मौसम भी आपके साथ शेयर कर लेते हैं। मौसम तो इस हद तक हसीन है कि शायद अल्फाज में बताना जो है ना वो पॉसिबल ही ना हो सके। कल मैं थोड़ा जल भुन रही थी बहुत सारे ऐसी जगहों के मौसम को देख के जहाँ पे बारिश हो रही है, ज़बरदस्त किस्म की हवाएं चल रही हैं, बूंदाबांदी लोग इंजॉय कर रहे थे, लोग लॉन्ग ड्राइव पर निकले हुए थे। तो लकीली थैंक्स टू अल्लाह, अल्लाह का बड़ा शुक्र है कि लाहौर का मौसम भी इस कदर हसीन हो चुका हुआ है कि मैं अभी मज़ीद इंतज़ार नहीं कर सकती, और मैं बेहतरीन किस्म का, ज़बरदस्त किस्म का मौसम जो है वो आपके साथ शेयर कर लेती हूँ। और आपको बता देती हूँ कि लाहौर के अलावा कौन से ऐसे सिटीज़ थे जिनका मौसम मैं सोशल मीडिया पर देख रही थी, थोड़ा जल भुन रही थी। तो अभी सबसे पहले मैं लाहौर का मौसम आपके साथ शेयर करती हूँ। ज़बरदस्त किस्म की हवाएं चल रही हैं, और रात भर से बहुत सारे ऐसे हिस्से थे लाहौर के जहाँ पे बारिश हो रही थी, और अभी भी बहुत सारे ऐसे हिस्से हैं जहाँ पे बारिश हो रही है। ज़बरदस्त मौसम की सूरत हाल ये है कि लाहौर में कम से कम जो दर्जा हरारत है वो तो 19 है, और ज़्यादा से ज़्यादा 28 डिग्री तक जाने का इम्कान है। लाहौर का मौसम मैंने आपके साथ शेयर कर लिया, बारिश हो रही है, मौसम ज़बरदस्त है। तो इस्लामाबाद शहर का मौसम देखिए, मैं कल जन भूल रही थी, इस्लामाबाद का मौसम भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत है। इस्लामाबाद जो लोग जाना चाहते हैं ज़रूर जो है, क्योंकि वीकेंड भी स्टार्ट होने वाला है। इस्लामाबाद में जो कम से कम दर्जा हरारत है वो 17 रहेगा, और मैक्सिमम 25 डिग्री तक जाने का इम्कान है। बादलों का बसेरा रहेगा और मौसम भी हसीन रहेगा, बारिश भी होगी। चलिए मैं कराची वालों को दावत देती हूँ कि लाहौर या इस्लामाबाद का रुख कर लें, क्योंकि कराची में आज हमें मौसम जो है एज इट इज़ वही नज़र आ रहा है कि ज़्यादा अच्छा नहीं है। कराची में कम से कम दर्जा हरारत 24 रहेगा और मैक्सिमम 34 डिग्री तक जाने का इम्कान है। तो चप्पली कबाब खाने के जो शौकीन लोग हैं, या टिक्का विक्का खाने के शौकीन लोग हैं, वो वीकेंड पे पेशावर का रुख कर सकते हैं, क्योंकि पेशावर का मौसम भी हसीन होता जा रहा है। पेशावर में कम से कम दर्जा हरारत तो 18 रहेगा, और ज़्यादा से ज़्यादा 26 डिग्री तक जाने का इम्कान है। कोयटा भी किसी से पीछे नहीं है, दिन का आगाज़ बड़ा ज़बरदस्त तरीके से हो रहा है। पिछले 1-1.5 हफ्ते से हम देख रहे हैं कोयटा में दिन का आगाज़ बड़ा खूबसूरत होता है। शाम में हमें हल्की फुल्की गर्मी नज़र आती है, मगर आज कोयटा में भी अच्छा मौसम देखने में मिलेगा, क्योंकि कोयटा के अंदर जो कम से कम दर्जा हरारत होगा वो तो 8 रहेगा, और मैक्सिमम 23 यानी कि 23 डिग्री तक जाने का इम्कान है। आज़ाद कश्मीर का मैं वैसे अपने देखने वालों को शेयर कर लेती हूँ, ऐसा नहीं हो सकता आज़ाद कश्मीर का ना बताएं। आज़ाद कश्मीर में जो कम से कम दर्जा हरारत है वो तो 9 रहेगा, और ज़्यादा से ज़्यादा 16 डिग्री तक जाने का इम्कान है। मौसम बेहद हसीन है। सुबह
آگے بڑھتی ہوں اور بھی بہت ساری اہم ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں جن سے متعلق بات کرنا بڑا ضروری ہے. جس طرح سے اگر میں لاہور شہر کی بات کروں تو یہاں پر اس وقت تانتا بندھا ہوا ہے ان تمام لوگوں کا جو کہ عقیدت رکھتے ہیں, جو کہ محبت رکھتے ہیں, پیار رکھتے ہیں. داتا صاحب کا عرس جو ہے اس کی تقریبات, عرس کی تیاریاں جو ہیں وہ اس وقت عروج پر ہیں اور دربار پر تلاوت اور قرآن پاک اور اس کے ساتھ ساتھ نعتوں کے خوبصورت ہدیے بھی پیش کیے جا رہے ہیں. اس وقت داتا دربار کے اندر جو تقریبات جاری ہیں یا عرس کے حوالے سے جو تیاریاں اپنے عروج پر ہیں اس پر بات کرنے کے لیے ہمارے نمائندے شاہد چودھری ہمارے ساتھ موجود, ان کی طرف بڑھتے ہیں, ان سے بات کرتے ہیں. شاہد, مجھے یہ بتائیے گا ابھی عرس کی تیاریاں اپنے عروج پر ہے, کیسے مناظر ہیں, کیسے مسحور کن وہاں پر آوازیں سننے کو مل رہی ہیں, تلاوت قرآن پاک ہو رہی ہے, خوبصورت نعتوں کے ہدیے پیش کیے جا رہے ہیں؟ جی بالکل صحیح کہا آپ نے. حضرت داتا علی حجویری علی بن عثمان الحجویری المعروف حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ سرکار کے 3 روزہ تقریبات کا آج جو ہے باقاعدہ آغاز ہو گیا ہے. آج دوپہر کے اندر جو ہے متوقع طور پر وزیر اعلیٰ پنجاب, صوبائی وزراء اور دیگر جو افسران ہیں وہ یہاں پر چادر پوشی کی جو رسم ہے وہ ادا کریں گے. سبیل جو ہے, دودھ کی سبیل جو کہ سب سے زیادہ مشہور ہے داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ سرکار کے دربار شریف پر, دودھ کی سبیل کا افتتاح جو ہے وہ کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ 3 روزہ جو سہ روزہ کانفرنس تھی, عالمی کانفرنس, وہ یہاں پر جاری ہے. آج اس کا تیسرا روز ہے جس کے اندر جو ہے تلاوت کلام پاک, نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اس کے ساتھ ساتھ حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کی تعلیمات کے حوالے سے یہاں پر ذکر جو ہے اس کا سلسلہ بھی جاری ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر بات کریں داتا دربار کے اطراف کے اندر سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات جو ہیں وہ کیے گئے ہیں. مکمل تلاشی کے بعد زائرین کو جو ہے وہ داتا دربار پر آنے کی اجازت جو ہے وہ دی جا رہی ہے. بہت بڑی تعداد میں زائرین دنیا بھر سے جو ہیں وہ حاضری کے لیے داتا دربار کے اوپر جو ہے مزار شریف پر اس کا جو ہے وہ رخ کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ 3 SP, 10 DSP, 28 SHO سمیت 3000 پولیس اہلکار ہیں جو کہ یہاں پر تعینات کیے گئے ہیں. 3 روز جو ہے جمعۃ المبارک, ہفتہ اور اتوار کی رات تک جو ہے عرس مبارک کی تقریبات 3 روز تک جاری رہیں گی. اتوار کے روز رات کو 2:30 بجے جو ہے وہ یہاں پر دعا کروائی جائے گی. خصوصی طور پر دعا کے بعد جو ہے یہ عرس مبارک جو ہے وہ اختتام پذیر ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ لنگر, جو داتا سرکار کا لنگر بہت زیادہ مشہور ہے اور پوری دنیا کے اندر داتا کی نگری کہا جاتا ہے, پہچان شہر لاہور کی پوری دنیا کے اندر حضرت داتا علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ سرکار داتا کی نگری کی وجہ سے, تو لنگر کا بھی خصوصی طور پر جو ہے وہ انتظام کیا جا رہا ہے. زائرین جو ہے وہ خود بھی یہاں پر لنگر جو ہے وہ تقسیم کر رہے ہیں. مجھے یہ بتائیے گا کہ ایک تو حکومتی شخصیات کے حوالے سے تھوڑا ڈیٹیل میں بتائیے گا کہ کب یہاں پر پہنچ رہی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ مجھے یہ بتائیے گا زائرین کی, یقینی طور پہ دنیا بھر سے زائرین کی اور عقیدت مندوں کی بڑی تعداد اس وقت دربار کی جانب آ رہی ہے, تو زائرین کے لیے سہولیات کیا کیا ہیں, کیا کیا انتظامات ان کے سہولت کے طور پہ کیے گئے ہیں؟ جی بالکل, یہاں پر مذہبیہ کمیٹی داتا دربار جو ہے اس کی طرف سے جو ہے انتظامات کو حتمی شکل دی گئی ہے. تمام زائرین کے لیے مکمل طور پر جتنا مساجد ہے, مزار شریف ہے, اس کے اطراف میں مکمل صفائی ستھرائی کے انتظامات جو ہیں وہ کیے گئے ہیں. صفیں جو ہیں, نئی چیزیں جو ہیں وہ یہاں پر بچھائی گئی ہیں. وسیع تر انتظام کیا گیا ہے. لنگر کے لیے علیحدہ سے انتظام کیا گیا ہے. واش روم کے حوالے سے مکمل سہولیات جو ہیں وہ فراہم کی گئی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہے دودھ کی سبیلیں لگائی گئی ہیں اور بالکل زائرین جیسے ہی باہر آئیں گے بالکل سامنے جو ہے مکمل طور پر ٹینٹ لگائے گئے ہیں. کچھ زائرین جو یہاں پر رکنا چاہتے ہیں بالکل نیچے جو حال ہیں وہاں پر بھی مکمل طور پر اس کا انتظام جو ہے وہ موجود ہے, کیونکہ 3 روز تک جو تقریبات ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, بہت شکریہ. 3 روزہ تقریبات کا باقاعدہ آغاز آج سے ہو گیا ہے. شاہد چودھری اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کے اپڈیٹس کے لیے آپ کا بہت زیادہ شکریہ. ابھی مجھے بریک کی طرف بڑھنا ہے. جب بریک سے واپس آئیں گے تو کچھ اور بھی اہم اور زبردست قسم کا کانٹینٹ ہمارے پاس موجود ہے جو اس چھوٹی سی بریک سے واپس آ کے آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اسٹے ود اس. میں واقعی کہوں گی کہ یہ سفر ہمیشہ یادگار رہے گا کہ شاہی جوڑا پاکستان آیا اور کس طرح سے عوام کے اندر گھل مل گئے. بہت ساری جگہوں کا انہوں نے وزٹ کیا, بہت زیادہ اپریشیٹ کیا اور بڑا خوبصورتی کے ساتھ اس پورے ماحول کو ارینج کیا گیا, اس پوری خوبصورتی کے ساتھ اس کو انجوائے کیا گیا اور بڑی ہی خوبصورت یادیں ہیں جو ہمیشہ ہمارے دلوں میں رہیں گی. مگر اس کے ساتھ ساتھ جس طرح سے میں یہ بات کر رہی ہوں کہ واقعی یہ دورہ یادگار ہوگا, یہ سفر یادگار رہے گا, مگر سوال یہ ہے کہ پاکستان
پاکستان کو اس دورے کے ساتھ کتنے بینیفٹ لینے چاہیے, کس طرح سے بینیفٹ حاصل کیا جا سکتا ہے؟ پاکستان کا جو امیج دنیا بھر میں پازیٹیو بیچنے کے حوالے سے ہمیشہ ہم کوششیں کرتے رہتے ہیں, تو جب اس قسم کے لوگ پاکستان آئیں گے تو اس سے دنیا بھر میں پاکستان کا امیج کیا ہوگا؟ بھارت ہمیشہ کوشش کرتا ہے کہ پاکستان کو پیچھے دھکیلا جائے, پاکستان کے امیج جو ہے وہ نیگیٹو جانا چاہیے, اور ہمیشہ اپنی لابنگ بھی اسی طرح سے کرتا ہے. مگر پاکستان کے اندر اللہ تعالیٰ کچھ نہ کچھ کرامات کرتا ہے, کچھ نہ کچھ ایسا اچھا کرتا ہے جن سے ہم فوائد لے سکتے ہیں. مگر یہ فوائد کس طرح سے حاصل ہو سکتے ہیں؟ سیاحت کے اوپر موجودہ گورنمنٹ بہت زیادہ کام کری ہے کہ ٹورزم کو فروغ دیا جائے. جب اس قسم کے لوگ آئیں گے, شاہی جوڑا جس طرح سے آیا, چترال کا انہوں نے وزٹ کیا, لاہور ہے, اور بہت ساری ایسی جگہوں پر گئے جہاں پر ایک پازیٹیو امیج جا سکتا تھا, تو یہ ہمارے لیے کتنا بینیفیشیل ہو سکتا ہے, ہمارا کلچر کتنا پروموٹ ہوگا. اس ساری صورتحال پر بات کرنے کے لیے, تجزیہ لینے کے لیے ہمارے ساتھ سابق سفیر شاہد امین صاحب موجود ہیں. ان کی طرف بڑھتے ہیں. سر, بہت شکریہ آپ کا, تھینک یو سو مچ. آپ کو ویلکم کریں گے صبح سویر پاکستان میں. بہت ساری چیزیں ہیں جو جاننے کی کوشش ہم کریں گے, مگر شاہد امین صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ شاہی جوڑا پاکستان آیا, ان کی آمد کو آپ کس طرح سے دیکھ رہے ہیں؟ دیکھیے, میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی چیز تو یہ ہے کہ پاکستان کی اس میں بڑی پازیٹیو پروجیکشن ہوئی ہے. جیسے آپ نے ذکر کیا, ماضی میں ہمارے اوپر ایک قسم کا نیگیٹو سا ایک امیج بنا ہوا تھا دنیا میں دہشت گردی کا, یا یہاں پہ امن و امان نہیں ہے, یا انتہا پسندی ہے. تو اس دورے نے میرے خیال میں ان سارے جو غلط تاثرات تھے ان کو دور کرنے میں بڑا حصہ لیا ہے. آپ کو اندازہ ہے کہ برطانیہ میں عجیب سسٹم ہے کہ ویسے تو رائل فیملی کے پاس کوئی پاور نہیں ہے, لیکن ساتھ ہی وہ انتہائی ہر دل عزیز ہیں. ان کی ہر ایکشن کو ان کے عوام جو ہیں, ان کا میڈیا جو ہے فل کوریج دیتا ہے. تو چنانچہ اس وقت جو رائل جوڑا یہاں پاکستان میں آیا ہے, اس کی یو کے میں تو بڑی زبردست پروجیکشن ہے, اور کیونکہ برٹش میڈیا جو ہے وہ ابھی تک دنیا میں اس کی ایک بڑی اہم پوزیشن ہے. بی بی سی کو ہمیں معلوم ہے کہ اس کا کتنا اثر رسوخ ہے. تو یہ دیکھتے ہوئے میں سمجھتا ہوں سب سے بڑا فائدہ تو یہ ہے اس دورے کا کہ پاکستان کا سافٹ امیج آیا ہے. دوسرے, اس سے میں سمجھتا ہوں کہ ہماری ٹورزم کو بھی فائدہ ہوگا, کیونکہ وہ ایسی جگہ گئے ہیں جیسے ہمارے شمالی علاقے, ان کی کوئی نظیر نہیں ملتی دنیا میں. اتنے اونچے پہاڑ ہیں, اور پھر یہ جو چترال گئے ہیں, لاہور میں جو کچھ دیکھا گیا, یہ ساری چیزیں جو ہے پاکستان کی جو بڑا رچ کلچرل ہیریٹیج ہے اس کو سامنے لاتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس دورے کے بعد ہم توقع کر سکتے ہیں کہ ٹورزم کو پاکستان میں ایک بوسٹ ملے گا. تیسری چیز یہ ہے کہ ویسے بھی ہمارے پاس برطانیہ کے ساتھ بڑے تجارتی تعلقات ہیں, انویسٹمنٹ کے تعلقات ہیں, لیکن ہم چاہتے ہیں کہ یہ انویسٹمنٹ بڑے, خاص طور پہ موجودہ حالات میں. تو جیسے یہ پروجیکشن ہوتی ہے کہ پاکستان جو ہے بالکل پرامن ملک ہے اور یہاں کے لوگ بڑے مہمان نواز ہیں, یہ ساری چیزیں میرے خیال میں انویسٹمنٹ کو بھی آگے بڑھائیں گی. آپ کو علم ہے کہ برطانیہ میں پاکستانیوں کی بہت بڑی تعداد ہے, کوئی 11 لاکھ پاکستانی اوریجن کے لوگ وہاں رہتے ہیں, اور ہر شعبے میں آگے ہیں. ان میں سے ایک ساجد جاوید صاحب تو فائنانس منسٹر ہیں, بلکہ پچھلے دنوں پرائم منسٹر بننے کی کوشش کر رہے تھے. لندن کے میئر صادق خان جو ہیں وہ بھی پاکستانی نسل کے ہیں. تو اس لیے پاکستان کا وہاں پہ اثر رسوخ کافی ہے, اور میں سمجھتا ہوں اس دورے کے بعد ہم دونوں ملکوں کے تعلقات میں خاصی بہتری آئے گی. خاصی بہتری آئے گی ٹورزم کے حوالے سے. جس طرح سے آپ نے شاہد امین صاحب بات کی, تو پرنس ولیم بھی کہہ چکے کہ پاکستان دنیا کی خوبصورت ترین جگہوں میں سے ہے, ڈیفینیٹلی سیاحت کو فروغ ملے گا. لیکن آپ نے انویسٹمنٹ کی بات کی, انویسٹمنٹ کو بھی بڑھایا جائے گا, مگر موجودہ گورنمنٹ کو آپ کو کیا لگتا ہے کہ انویسٹمنٹ پاکستان کے اندر لانے کے لیے, پاکستان کی ترقی کے لیے, کہ کس طرح سے اقدامات کرنے ہوں گے, یا پھر اس دورے سے جس طرح سے بہت زیادہ بینیفٹ ہمیں دے سکتا ہے, تو کس طرح سے فائدہ مزید سمیٹا جا سکتا ہے؟ دیکھیے, ہمارے یہاں مسئلہ یہی رہا ہے کہ فورن انویسٹمنٹ جو ہے بہت کم رہا ہے. ہمارے مقابلے میں آپ دیکھیں, اور انڈیا ہے یا تھائی لینڈ ہے اور ممالک ہیں, وہاں پہ انویسٹمنٹ کہیں زیادہ آ رہا ہے. اس کی وجہ سوال ہے کیا ہے, اتنا بڑا ملک ہے, ہماری بڑی آبادی ہے, ایک مارکیٹ بھی ہے, لیکن ایک منفی تاثر جو رہا ہے کہ یہاں پہ شاید امن و امان کا مسئلہ ہے, یا یہاں کے جو رولز ریگولیشن ہیں بڑے سخت ہیں. تو ہمارا بھی ایک فرض ہے کہ ون ونڈو والا آپریشن کریں, انویسٹر کے لیے حالات کو آسان سے آسان تر کریں, ان کو پروفیٹیبلٹی کو انشور کریں. یہ چیزیں کی جائیں گی تو میرے خیال میں یقیناً انویسٹمنٹ بڑھے گا. اور برطانیہ سے تو اب بھی کافی بڑی تعداد میں ہسٹوریکلی ایک انویسٹمنٹ رہا ہے. آپ کو معلوم ہے پاکستان میں بہت ساری ایسی کمپنیاں ہیں جن کا اوریجن برٹن کا ہے. تو یہ سلسلہ جو ہے آگے بڑھے گا یقیناً. اس دورے کا کہ آپ دیکھیں گے آئندہ جا کے کافی فوائد نظر آئیں گے. صحیح. شاہد امین صاحب, جس طرح سے آپ بات کر رہے ہیں کہ ڈیفینیٹلی اس دورے کے بعد ہمارے تعلقات بھی مزید اچھے ہو سکتے ہیں, اور برٹش میڈیا جس طرح سے انوالو رہا ہے اور دنیا بھر میں جس طرح سے اس کو دیکھا جاتا ہے, اپریشیٹ کیا جاتا ہے, وہ بالکل ایک الگ بات ہے. مگر ابھی برطانیہ کے اگر بریگزٹ ایشو کی بات کرتے ہیں تو وہاں سے
نکل کے برطانیہ کو وہ اپنے لیے نئے الائز کی ضرورت ہے. پاکستان اس ساری صورتحال میں کس طرح سے فائدہ لے, کس طرح سے مددگار ثابت ہو سکتی ہے اس کے لیے یہ ساری صورتحال؟ یہ اب دیکھیے برطانیہ میں بھی عجیب تبدیلیاں آ رہی ہیں. یہ جو نکلنے کا سلسلہ ہے بریکسٹ یورپین یونین سے, اس کے بعد کچھ نئے حالات ہوں گے اور برطانیہ ایک لحاظ سے بالکل ہی اپنے طور پہ ہی ایک سینٹر بنے گا. اس وقت بھی منی سینٹر تو دنیا کا لنڈن, اور تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے جو مواقع ہیں اور اس میں ہمارے بزنس مین کا بھی ایک رول ہے, گورنمنٹ کا بھی ایک رول ہے, لیکن یہ سلسلہ آہستہ آہستہ بڑھے گا. ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ملک میں ہم آہنگی ہو. اگر یہاں پہ ایک امیج ہوتا ہے کہ یہاں پہ انسٹیبلٹی ہے تو اس سے بھی انویسٹر بھاگتا ہے. تو تجارتی مواقع یقیناً ہیں, پاکستان اچھی خاصی بڑی مارکیٹ بھی ہے, لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ آسان سے آسان رولز بنائے جائیں اور انویسٹمنٹ کا کانفیڈنس حاصل کیا جائے. صحیح. اچھا شاہد امین صاحب, مجھے یہ بتائے گا, جس طرح سے بھارت ہمیشہ یہ کوشش کرتا ہے کہ پاکستان کے نیگیٹو امیج کو اجاگر کیا جائے یا بتایا جائے دنیا کو کہ پاکستان ایک ٹیررسٹ کنٹری ہے, یہ اسٹیٹ ایسی ہے, یہاں پر اس قسم کے لوگ بستے ہیں, مگر جس طرح سے یہ شاہد جوڑے نے وزٹ کیا, ڈیفینیٹلی دنیا نے اس کو دیکھا بھی اور اپریشیٹ کیا, جس طرح سے انہوں نے پیار دیا اس پوری قوم کو, اور پورے قوم نے بدلے میں جس حد تک عزت اور پیار اور حوصلہ افزائی ان کی, ڈیفینیٹلی وہ قابل تحسین ہے. مگر آپ کو لگتا ہے کہ یہ دورہ بھارت کے لیے کتنا بڑا دھچکا ثابت ہوا ہوگا؟ جی میں سمجھتا ہوں جو بھارت کا ہمارے خلاف پروپیگنڈا ہے اس کی بالکل نفی کرتا ہے. وہ کہتے ہیں کہ ہم ٹیررزم کا ملک ہیں, یہاں پہ گویا ہر وقت کوئی خوفناک قسم کی باتیں ہوتی رہتی ہیں, انتہا پسند گویا یہاں پہ ہر طرف گھومتے پھرتے ہیں. تو اب اس دورے سے ثابت کیا گیا یہ تو بالکل پرامن ملک ہے. انہوں نے جا کے عوام کے ساتھ گھل مل گئے ہیں, کرکٹ کھیل رہے ہیں اور ہسپتالوں میں جا رہے ہیں. تو یہ ساری چیزیں بالکل اس تاثر کے خلاف جاتی ہیں کہ پاکستان کوئی خطرناک جگہ ہے یا یہاں پہ انتہا پسند ہیں یا یہاں پہ اس قسم کے خوفناک لوگ ہیں جو کہ مذہبی تعصب والے ہیں اور دوسروں کے ساتھ مظالم کرتے ہیں مائنورٹیز کے ساتھ. کہاں ہو رہا ہے؟ یہ ساری چیزیں جو ہیں ان کی نفی ہوتی ہے. اصل میں ہمیں بھارت کے پروپیگنڈے کی زیادہ پرواہ نہیں کرنی چاہیے, ان سے تو آپ کوئی بھلائی کی امید کر ہی نہیں سکتے. میں سمجھتا ہوں کہ برطانیہ کے ساتھ ہمارے تعلقات نہ صرف اہم ہیں بلکہ آئندہ اور زیادہ قریب آئیں گے. جیسے میں نے عرض کیا, وہاں کی سیاست میں بھی بڑے پاکستانیوں کا بڑا رول ہے, بڑے اہم. بلا دیکھیے لندن جو اتنا بڑا شہر ہے اس کا میئر پاکستانی ہے اور فائنانس منسٹر برٹن کا پاکستانی ہے. بڑا ہی زبردست قسم کا یہ وزٹ تھا شاہد جوڑے کا, اور پاکستان آئے, جس طرح سے انہوں نے پیار دیا, پیار سمیٹا, اور بہت ہی خوبصورت یادیں ہمیشہ ہمارے دلوں میں, ہمارے ذہنوں میں تازہ رہیں گی. پاکستان کی آنا ان کا اور پھر اس دورے کا ہو جانا, کتنا بڑا آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا امیج جو ہے وہ پازیٹیو جائے گا پوری دنیا کے اندر؟ دیکھیے ہمارے جو مخالفین تھے جو پاکستان کو بدنام کرنا چاہتے تھے, انہوں نے پاکستان کو ایک رنگ میں رنگا ہوا تھا, ایک تاثر دیا ہوا تھا. یہاں دہشت گردی ہے, یہاں امن عامہ کی صورتحال بڑی بگڑی ہوئی ہے, یہاں خواتین کے حقوق بالکل سلب ہیں, مختلف قسم کے الزامات تھے. الحمدللہ یہ آئے ہیں, اب انہوں نے ہر طبقے سے انگیج کیا ہے. یہ سول سوسائٹی سے ملے ہیں, یہ ملک کی قیادت سے ملے ہیں, یہ اپنا کھلاڑیوں سے ملے ہیں, یہ علماء سے ملے ہیں. انہوں نے ناردرن ایریاز کا وزٹ کیا ہے. انہوں نے جہاں پاکستان میں اللہ کے فضل سے دہشت گردی میں کامیابی حاصل کی ہے ان ایریاز کو وزٹ کیا ہے. لاہور کو وزٹ کیا ہے. انہوں نے ایس او ایس ولیج کو وزٹ کیا ہے. یعنی کہ بچوں سے لے کر بڑوں تک ہر طبقے سے انہوں نے انٹریکٹ کیا ہے. اپوزیشن کے ممبران سے ملے ہیں. تو یہ ایک ایسا تاثر میں سمجھتا ہوں لے کے جا رہے ہیں, اور جو ان کے ساتھ 40 رکنی ایک انٹرنیشنل میڈیا کی ٹیم تھی, انہوں نے ایک ایک چیز کو قلم بند کیا ہے, انہوں نے اس کی فوٹیج بنائی ہے اور وہ دنیا میں شیئر ہو رہی ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے جو مجھے فیڈ بیک مل رہا ہے وہ پاکستان کی امیج بلڈنگ میں اس دورے نے بڑا ایک مفید کردار ادا کیا ہے. میں ان کا شکر گزار ہوں. میری ان سے 2-3 اپنی نشستیں ہوئی ہیں, مجھے بہت وہ جسے کہتے ہیں نا مٹے ہوئے دکھائی دیے, بہت ان میں ایک انکساری تھی,
اور پاکستان کے ساتھ، پاکستان کی نئی نسل کے ساتھ، اپنے ہم عمر طبقے کے ساتھ، دیکھیے یہ ریپرزینٹ کرتے ہیں نئی جنریشن کو، ان کے ساتھ لنکیج کریٹ کرنے کی ان میں بے پناہ خواہش تھی۔ بالکل شاہ محمود قریشی صاحب، بالکل جس طرح سے آپ نے بجا فرمایا، ہمارے سے شاہد امین صاحب بھی موجود ہیں۔ پاکستان میں جس طرح سے کہا جا رہا تھا ٹورزم کو فروغ دیا جائے گا، یہ دورہ بڑا معاون ثابت ہوگا، بڑا مددگار رہے گا، مگر جب ہم فائدہ سمیٹنے کی بات کرتے ہیں تو ہمیں یقینی طور پہ فائدہ حاصل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ حکومت اس بارے میں کیا سوچ رہی ہے کہ کس طرح سے اس دورے کے حوالے سے فائدہ اٹھایا جائے گا، پاکستانی معیشت کو بڑا کیا جائے گا، پاکستانی معیشت کے اندر بہت بڑی تبدیلیاں رونما ہو سکیں گی جو پازیٹیو ہوں گی، اور دنیا بھر کے کس طرح سے انویسٹرز کو انگیج کیا جائے گا کہ پاکستان آئیں اور جس طرح سے انہوں نے وزٹ کیا، پاکستان کے اندر آ کے انویسٹ کریں، ہماری معیشت کے اندر انویسٹ کریں۔ تو حکومت کچھ سوچ رہی ہے اس بارے میں؟ محترمہ، 3 چیزیں میں آپ سے شیئر کرنا چاہوں گا۔ نمبر 1، ہم نے اللہ کے فضل سے، کیونکہ پاکستان کی اب سیکیورٹی کی سچویشن بہت بہتر ہو چکی ہے، تو ہم نے پہلا قدم تو یہ اٹھایا کہ جو اپنی ویزا کی پالیسی ہے اس کو لبرلائز کیا ہے۔ آج 50 سے زیادہ ممالک کے لوگ ایسے ہیں جو ویزے کے بغیر ایئرپورٹ پہ اتر سکتے ہیں، آن ارائیول ان کو ویزا مل جائے گا، یعنی کہ آمد و رفت میں آسانی پیدا کی ہے، اور اس سے ٹورزم کو، انویسٹرز کو آسانی ہوگی۔ نمبر 1۔ نمبر 2، ہم ٹورسٹ جو پاکستان کی انڈسٹری ہے اس کے انفراسٹرکچر کو وسعت دے رہے ہیں۔ ایک بڑا جامع پروگرام ہمارے جو منسٹر ہیں KPK کے عاطف خان نے ایک بڑا واضح پروگرام بنایا ہے، خاص طور پہ ہمارے جو ناردرن ایریاز ہیں، ہم ریلیجس ٹورزم کو پروموٹ کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ 9 تاریخ کو آپ دیکھیں گے کہ کرتارپور راہداری جو کھلے گی، 5000 سکھ یاتری روزانہ پاکستان آئے گا، تو آپ اس کا امپیکٹ دیکھیے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہماری جو گندھارا سیویلائزیشن ہے اس کا ہم نے پورا ایک پلان میپ آؤٹ کیا ہے، اور بدھسٹ جو ہیں جو دنیا میں پھیلے ہوئے ہیں، جاپان میں ہیں، میانمار میں ہیں، سری لنکا میں ہیں، چین میں ہیں، ان سب کے لیے بے پناہ اٹریکشن پیدا کر رہے ہیں کہ جو ان کی ریلیجس پلگرمیج کو پروموٹ کیا جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ برطانیہ میں بہت بڑی پاکستانی برٹش نیشنلز کی آبادی ہے، ان کی اس ملک میں دلچسپی ہے، ان کے رشتے دار ہیں، وہ آتے ہیں، شادیوں میں آتے ہیں، غمیوں میں آتے ہیں، چھٹیوں میں آتے ہیں۔ ہم ایک پیکج بنا رہے ہیں کہ جب وہ آئیں تو فیملی ویکیشن بھی ساتھ یہاں کریں اور اپنے ناردرن ایریاز میں جائیں، مختلف علاقوں میں پھلیں، تو اس سے ایک میسج جائے گا بڑا پازیٹیو، اور پھر اس سے دیگر جو ویسٹرن طبقہ ہے وہ بھی اٹریکٹ ہوگا۔ امریکن پاکستانی آئیں گے، برٹش پاکستانی آئیں گے، یورپ میں رہنے والے پاکستانی آئیں گے، اور انشاءاللہ پاکستان کی امیج بلڈنگ ہوگی۔ انشاءاللہ بہت شکریہ شاہ محمود قریشی صاحب آپ کے قیمتی وقت کا۔ شاہد امین صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے، سر آپ کے بھی قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ یقینی طور پہ ہم امید کر پاکستان کے اندر جو شاہی جوڑا آیا اور ان لوگوں نے پاکستان کے مختلف جگہوں کو وزٹ کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ڈیفینیٹلی ہمارے ٹورزم کے لیے بڑا زبردست ہوگا، ہمارے کلچر کے لیے بڑا زبردست ہوگا کہ جس طرح سے وہ پاکستانی لباس انہوں نے پہنے ہوئے تھے، زیب تن کیے ہوئے، تو ڈیفینیٹلی پوری دنیا کے اندر جس طرح سے اس کو کوریج دی گئی، یقینی طور پہ پاکستان کے لیے بڑا پازیٹیو ہوگا۔ مگر اس کے ساتھ ساتھ جب ہم کپڑوں کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو بڑے لوگوں کے ذہن میں تھا کہ جب پاکستان میں شاہی جوڑا آئے گا تو کس قسم کے لباس کو زیب تن کیا جائے گا، کیا پہنا جائے گا، کون سا کلر کمبینیشن ہوگا۔ تو جس طرح سے ہم نے دیکھا لیڈی ڈیانا کے بعد جو تھا کیٹ میڈلٹن کے لباس جس طرح سے ڈیزائن کیے گئے اور ان کو بہت زیادہ اپریشیٹ کیا گیا، مگر اس کے ساتھ ساتھ جو بڑی زبردست قسم کی باتیں تھیں وہ یہ تھی کہ جب شہزادہ ولیم شیروانی میں نظر آئے تو یقینی طور پہ دیکھنے والے حیران رہ گئے، اور جس طرح سے خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے شیروانی پہنی اور اس کو ہینڈل کیا ہوا تھا، جس طرح سے وہ چل رہے تھے، اس کو بڑا زیادہ اپریشیٹ کیا گیا۔ مگر اس شیروانی کو ڈیزائن کرنے کے پیچھے، کلر کمبینیشن کے پیچھے، اور ایک مائنڈ جو تھا کہ کس طرح کے ان کا فیس کٹ ہے، کیا چیز ان کے اوپر اچھی لگے گی، شیروانی کا کلر کیسا ہونا چاہیے، یہ جس ڈیزائنر نے تیار کی تو اس ڈیزائنر سے بھی آپ کو ملوا دیتے ہیں۔ ہمارے ساتھ نعمان آفرین موجود ہیں، نعمان کی طرف چلتے ہیں۔ نعمان، تھینک یو سو مچ۔ نعمان، سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ میں بہت چیزیں پوچھوں گی مگر مجھے یہ بتائیں کوئی خاص انسٹرکشن تھی آپ کے پاس شہزادہ ولیم سے ریلیٹڈ کہ بھئی شہزادہ ولیم کے لیے یہ چیزیں آپ لوگوں نے ڈیزائن کرنی ہیں؟ جی السلام علیکم۔ جی کوئی خاص انسٹرکشنز تو نہیں تھی، لیکن بس ایک چیز تھی جو کہ مجھے محسوس ہوئی کہ ان کی دلچسپی جو تھی وہ ہرے رنگ سے کافی تھی، اور رائل فیملی ہے، رائل سوچ ہے، لوگوں کے دلوں میں بستے ہیں، تو انہوں نے ہر چیز کا بڑا اس کا خیال رکھا کہ ان کو کیا کرنا ہے، کیا چاہیے۔
تو جب مجھے یہ اندازہ ہوا کہ ان کی دلچسپی ہرے رنگ سے ہے تو پھر جو شیروانی انہوں نے مجھے کہی تھی بنانے کے لیے وہ تو میں نے بنائی، لیکن میں نے اپنے طور سے ایک آپشن ان کو بھیجا تو معلوم یہ ہوا کہ انہوں نے جو مجھ سے بنوائی تھی وہ اس کو انہوں نے اتنا پسند نہیں کیا، لیکن جو میں نے جو ان کو بھیجی تھی اپنے طور سے اس کو انہوں نے پہنا اور پوری تقریب میں پہنا اور پوری دنیا نے اس کو دیکھا۔ اور میں ابھی فارن آفس کی میں باتیں سن رہا تھا، مجھے بڑی خوشی اس بات کے ہے کہ یہ نہیں ہے کہ میں نے شیروانی بنائی یا میں نے ایک رائل کے لیے میں نے کوئی کام کیا یا میں نے کوئی چیز کی۔ بات یہ ہے کہ وہ تو ایک اپنی جگہ بالکل بات ٹھیک ہے، لیکن ہمارا ملک جس کنڈیشن سے گزر رہا تھا پچھلے کافی سالوں سے اس کو مد نظر رکھتے ہوئے کہ اتنی مشکل وقت کے اندر میں سمجھتا ہوں کہ ہر پاکستانی کا ایک کام ہونا چاہیے کہ اس کے اندر ہر کوئی اپنے اپنے شعبے کے اندر ایک قدم اٹھائے اور بہترین طریقے سے پرفارم بھی کر رہا ہو، بہترین طریقے سے پرفارم بھی کر رہا ہو۔ لیکن نعمان صاحب چلیے ذرا اگر آپ میرے ہاں چلیے آپ کمپلیٹ کر لیجئے، پھر میں کوشچن کر لیتی ہوں آپ سے۔ اور اگر آپ میرے انسٹاگرام پہ نوٹ بھی کریں نعمان_عارفین پہ جو ہمارا برانڈ نوشے میاں کا ہے، اس میں آپ دیکھیں کہ میں نے ایک شوٹ بھی کی ہے، فیشن شوٹ، جو کہ میں نے سکھوں کو ٹریبیوٹ کیا تھا جب یہ ہمارا یہ لاہور کا جو چیزیں جو دروازہ کھولنے کا یہ تو واقعی یہ بڑا زبردست ہے نعمان صاحب کہ ہر شخص کو اپنی ذمہ داری، ہر شہری کو ذمہ داری اپنی پوری کرنی ہوگی، مگر جو آپ کو پتہ ہے کہ کپڑوں کے حوالے سے جب شاہی جوڑا آ جائے جی، کپڑوں کے حوالے سے ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے، اور آپ کو پتہ ہے اب تو یہ ٹرینڈنگ بن جائے گا پورے پاکستان کے اندر، خواتین جو ہیں وہ ٹیلرز کے پاس پہنچ جائیں گی، ڈیزائنرز کے پاس پہنچ جائیں گی، اور بہت سارے لوگ جو ہے نعمان آفرین کے پاس آ جائیں گے کہ ہمیں جو ہے وہ شیروانی شہزادہ ولیم والی چاہیے۔ مجھے یہ بتائیں کہ ان کا لباس یا ان کی شیروانی تیار کرنا، آپ نے بتایا کہ جو آپ نے تیار کی وہ شہزادہ ولیم کو زیادہ پسند آئی، تو آپ کو خود کتنا زیادہ کنفیوز تھے یا آپ کو لگ رہا تھا کہ بہت بڑا چیلنج ہے بھائی، اس کو سر کر جانا ہے؟ اب دیکھیں سب سے بڑی بات ہے کہ ایک شخص کو وہ چیز پہنانا جو شخص وہ پہنتا نہ ہو۔ اگر آپ کے علم میں ہو تو برطانیہ کے اخبار نے، ٹیلی گراف نے یہ بات لکھی تھی کہ ہم نے آج تک پرنس ولیمز کو سوٹ اور چینو پینٹس کے علاوہ کبھی آج تک نہیں دیکھا، اور اب پورا انٹرنیشنل میڈیا یہ بات کہہ رہا ہے کہ کہتے ہیں ولیم نے جو ہے وہ کیٹ کو اوور شیڈو کر دیا تھا۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ کیٹ جو ہے وہ اس وقت ایک فورن ڈیزائنر کا کپڑا پہنی ہوئی تھی اور ولیم جو ہیں وہ ہمارے برانڈ کو پہنے ہوئے تھے، نوشے میاں کو۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ ان کا ٹریڈیشنل آؤٹ فٹ جو ہے پوری دنیا نے یہ بات بھولی کہ اس نے اس کو اوور شیڈو کیا ہے، اور مجھے اس بات کی بڑی خوشی ہے کہ پاکستان کی طرف سے کوئی ایک قدم اٹھایا گیا اور ہرے رنگ کی شیروانی انہوں نے پہنی۔ اور میں آپ کو یہی کہنا چاہ رہا تھا کہ ایک مشکل کیا کہتے ہیں چیز ہوتی ہے، کسی بندے کو آپ یہ اندازہ لگائیے کہ ولیم کو شیروانی وہ اس حد تک پسند آئی کہ انہوں نے اس کو پہننا پسند کیا اور ترجیح دی اپنے ملبوسات کو چھوڑتے ہوئے۔ مجھے یہ بتائیں نعمان، مجھے یہ بتائیں کہ یہ شیروانی تیار کرتے ہوئے ٹائم آپ کو کتنا لگا، کتنا وقت لگا آپ کو؟ جی یہ ایک پروسیس تھا۔ پچھلے 10-12 دن سے تو ہماری صرف بات چیت چل رہی تھی۔ آپ کو معلوم ہے کہ کوئی بھی جواب اتنی جلدی آتا نہیں ہے، ایسا ہی ہے، کیونکہ ڈائریکٹ ہماری جو بھی تھا سلسلہ۔ تو جب چیزیں انہوں نے پہنی اور انہیں ٹرائی کرنا شروع کی تو ہمیں ایک سائز کا اندازہ ہوا، تو پھر ہمارے پاس وقت بہت کم تھا، ٹائم لائن بہت کم تھی، لیکن یہ ہمارے لیے ایک چیلنج تھا کیونکہ یہ میرے برانڈ کا، اس میں میرے برانڈ کی عزت کا نہیں، میرے ملک کی عزت کا مسئلہ تھا۔ بالکل ملک کی عزت کی بات ہوتی ہے، یہ پوری آپ نے بھی 1.5 دن کے اندر، 1 سے 1.5 دن میں پوری ایفرٹ ڈالی اور وہ واقعی میں نظر بھی آیا۔ نعمان آفرین صاحب بہت شکریہ آپ کا۔ اچھا نعمان صاحب، اتنی شیروانی آپ کی پسند کی جا رہی ہے، دنیا بھر میں اس کو اپریشیٹ بھی کیا جا رہا ہے، کتنا خوبصورت طریقے سے اس کو بنایا گیا۔ تو میری بڑی خواہش ہے اور میری پوری ٹیم بھی سن رہی ہے، ہم سب لوگ چاہیں گے کہ آپ جب بھی لاہور آئیں اور یہ شیروانی ضرور لے کر آئیں تاکہ ہم لوگوں کو دکھا سکیں بھائی شہزادہ ولیم نے جو شیروانی پہنی تھی وہ ہمارے سیٹ پر ہے، تاکہ لوگوں کو اندازہ ہو کہ کتنی خوبصورتی سے آپ نے اس کو بنایا، کتنا خوبصورت کلر کمبینیشن تھا۔ بہت شکریہ آپ کا، تھینک یو سو مچ۔ اس کے ساتھ ہی صبح پاکستان میں چھوٹی سے بریک کی طرف بڑھتے ہیں۔ جب بریک سے واپس آئیں گے تو اور بھی کچھ اہم چیزیں ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے۔
अच्छा जी, गॉसिप के हवाले से बात चल रही है, ज़रा देसी वर्ड में मैं बता दूं, चुगलियाँ होती हैं ये जो हम मतलब फैंसी वर्ड्स निकाल लेते हैं ना, गॉसिप हम कर रहे थे, कुछ लोग कह देते नहीं मैं तो ऐसे गपशप लगा रही थी, या लड़के कहते नहीं यार हम तो ऐसे गप्पे लगा रहे थे। ये जो गप्पे लगाने वाला काम है ना, ये हमारा गॉसिप कहला रहा होता है। और आपको अपने आसपास बहुत सारे ऐसे लोग नज़र आते हैं, हंसते मजाक करते करते ऐसी सी चुगलियाँ कर जाते हैं कि इंसान सोचता रहता है यार इसने कहा क्या है और मैंने सुना क्यों है। और ये गॉसिप इंसान करता है क्यों, बहुत सारे इसके फ़नी एलिमेंट्स भी निकलते हैं, मगर अगर हम संजीदगी से देखें तो जब कोई हमें कोई अपना राज बताता है, हम उस राज को किसी दूसरे के पास कर देते हैं, हम कहते हैं कि वैसे ही हम बात कर रहे थे, क्या ये राज को अफशा करना ये भी गॉसिप कहलाता है, चुगली कहलाता है। इसके नताइज क्या होते हैं, हम किसी शख्स के बारे में जब चुगली करते हैं या गॉसिप कर रहे होते हैं और उसका हम कितना ज़्यादा नुकसान कर रहे होते हैं और ख़ुद अपनी शख्सियत को हम कितना ख़राब कर रहे होते हैं, इस पर बात करने के लिए वैसे मैं ये भी पूछूंगी कि ज़्यादा जो चुगलियाँ लड़के करते हैं या लड़कियाँ करती हैं, ये भी मैं पूछूंगी आज। और मैं अपने पैनल का तारुफ आपके साथ करा देती हूँ। हमारे साथ अली अशरफ साहब हैं, ये पब्लिक स्पीकर है, बहुत शुक्रिया अली साहब, बहुत शुक्रिया आपका, थैंक यू सो मच। हिना मलिक हैं, ये एक्ट्रेस है, मॉडल है, बहुत शुक्रिया हिना, थैंक यू। और डॉक्टर अमरीन हमेशा की तरह आज भी हमारे साथ मौजूद है, माहिर नफ्सियात है। कभी कभी तो मुझे लगता है डॉक्टर अमरीन आपका तारुफ में ना ही बस नाम ही बताया करूँ, डॉक्टर अमरीन हमारे साथ मौजूद है, लोगों को याद हो गया होगा ना डॉक्टर अमरीन का। अच्छा मुझे आप बताएं अली साहब कि गॉसिप लोग करते क्यों हैं, होती क्या है, और ज्यादा लड़के करते हैं या लड़कियां? अच्छा, आदमी करते हैं या औरतें, कुछ भी बता दें। स्टीरियोटाइप ये बना हुआ है कि ज़्यादातर जो हैं वो ख़वातीन गॉसिप करती हैं। 3 ख़वातीन यहाँ बैठी हैं, आप अकेले बैठे हैं। अच्छा, मुझे यूँ कहना चाहिए कि लड़कियाँ ज़्यादा गॉसिप करती हैं, अगर आप फिर यहाँ की बात करती हैं तो ज़्यादा बातें करती हैं। हम तो बातें करते हैं, तो बातों को ही यहाँ पर जो है ना वो ज़्यादातर गॉसिप कहा जाता है। इसके मुख्तलिफ नाम, इस तरह आपने कहा ना कि मैं इसको ऑपरेशनलाइज करती हूँ कि चुगलियाँ, इस तरह बातें, चुगलियाँ, ग़ीबत और गपशप, इवन के कैथारसिस। एक बड़ी एक जो इम्पॉर्टेंट बात है वो ये है कि जिस तरह मर्द जो हैं वो ज़्यादातर हमारे यहाँ काम करते हैं, औरतें काम भी करती हैं और घर में भी रहती हैं, लेकिन मर्दों का जो मसला है ना वो ये है कि वो घर उस तरह से उनकी जो शेयरिंग का वो लेवल जिनका नहीं होता, तो वो क्या करते हैं कि वो दोस्त होते हैं उनके पास जिनके पास वो गॉसिप करके असल में क्या कर रहे होते हैं, कैथारसिस कर रहे होते हैं। अच्छा। तो जॉब में, उनकी स्टडी में और डिफरेंट बिजनेस में उनको डिफरेंट तरह के चैलेंजेस का सामना होता है। तो जब वो उन्होंने सबको तो इनकाउंटर नहीं कर सकते, सबको वो उसका काउंटर नैरेटिव नहीं जनरेट कर सकते, किसी बात को बर्दाश्त भी करना होता है। तो फिर अपना जो फ्रस्ट्रेशन है, अपनी जो वो जो भी उनकी सफरिंग है या जो गपशप है, इवन कि अगर आप अपनी खुशी भी अपने किसी पसंदीदा दोस्त के साथ शेयर करते हैं तो वो दुगनी हो जाती है। और जब हम खुश होते हैं तो हम अपना दोस्त, अपना रिश्तेदार या अपना ऐसा बंदा जिसके साथ हमारा अच्छा लाइजोन बनता है, उनके साथ हम गुफ्तगू करना चाहते हैं, क्योंकि जब वो हम उनको बताते हैं और वो आगे से हमें अप्रिशिएट करते हैं तो हमारी खुशी बड़ी हो जाती है। सही। इस दुनिया में ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जो कि जिनके पास बहुत सारी खुशियाँ, लेकिन खुशियाँ शेयर करने वाले लोग नहीं हैं, उस तरह से उनकी ओरिएंटेशन नहीं है कि जो इतने रिश्ते नहीं हैं, उनके पास पैसा है, दौलत है, लेकिन उस तरह के रिश्ते नहीं हैं, इस तरह के दोस्त नहीं हैं। तो मैं गॉसिप के हवाले से जो सबसे पहले जो मेरे ज़हन में पॉजिटिव चीज़ आती है वो कैथारसिस है। अगर आपके पास अच्छे दोस्त ना हो, अगर आपके पेरेंट्स के साथ आपका लाइजोन ना हो या आपके फ्रेंड्स ना हो, तो आप किधर कैथारसिस करेंगे, किधर अपना जाके आप अपनी फ्रस्ट्रेशन निकालेंगे। और जब आप फ्रस्ट्रेशन निकालते हैं तो आप बिल्कुल हल्के फुल्के हो जाते हैं। तो ये गॉसिप जो अली साहब आप बात कर रहे हैं ना और खुशियाँ शेयर करने वाली बात कर रहे हैं, तो मैं ज़रा हिना की तरफ आती हूँ। हिना, हमें हमारी सोसाइटी में जहाँ हर चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट होती है, वहाँ पे हमारी इंडस्ट्री को लोग बहुत ज़्यादा फॉलो कर रहे होते हैं। हमारी इंडस्ट्री में क्या हो रहा होता है, लोग बड़ा शौक से देख रहे होते हैं, वहाँ पर अपनी खुशी को सेलिब्रेट कैसे किया जाता है, वहाँ पे गैदरिंग्स कैसी होती है, लोग बहुत ज़्यादा फॉलो कर रहे होते हैं। ये जो हमारी इंडस्ट्री में है, असल जो हमारा मजमुआ होता है ना चुगलियों का, ये वहाँ से उभर के आ रहा होता है और वहाँ से वो पूरे मुल्क में फैल जाता है। तो वहाँ पर किस लेवल की चुगली होती है? वैसे चुगलियों की बात की जाए, वैसे आपने वर्ड बहुत अच्छा यूज़ किया है। हाँ, मैं तो यही मतलब कोई भी अपनी खास निकाले तो असल वर्ड तो ये चुगली है। वैसे शोबिस में जैसे आप होस्टिंग में, मैं मॉडलिंग में हूँ, एक्टिंग में हूँ, तो किसी भी फील्ड में इसमें चले जाओ तो इसमें जेलसी और ये चीज़ बहुत ज़्यादा है कि आपको कुछ पता नहीं चलता कि कौन आपका दोस्त है, कौन आपका दुश्मन है। मतलब कि आपको बैठे बैठे मतलब कि अगर
किसी शो में या कहीं पर हम बैठे हैं साथ में, तो कोई लड़कियां या बैक स्टेज हम लोग ही बैठे हैं, बस घर ही ले जाना, इतनी मोहब्बतें बांट रहे होते हैं आपस में, आप कुछ और इतने अच्छे से मिलेंगे, सामने वाला देखेगा यार ये तो बड़ी हैं, ये तो इतने अच्छे से बातें कर रही हैं, और वही लड़की थोड़ी देर बाद जाकर कहीं और किसी और के साथ बैठेगी, वो हिना मलिक तो ऐसी है, हिना मलिक तो ये कर रही थी, वो कर रही थी, मेरे कुछ पता नहीं चलता। मुझे ये लगता है कि आपके जो सबसे ज़्यादा बेस्ट फ्रेंड होते हैं वो आपकी फैमिली ही होती है। आपको हमेशा कोई भी खुशी है या गम है, कुछ भी है, आप अपनी फैमिली से शेयर करो। मुझे नहीं लगता कि उससे अच्छा कोई और दोस्त आपका हो सकता है। मैंने तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा फेस की हैं। जब ये बात हो रही है तो मुझे एक वाक़या भी अपना बहुत सारे चीज़ें हैं शेयर करने वाली, पर एक मुख्तसर से मैं बात शेयर कर रही हूँ कि मैं PTV होम की ट्रांसमिशन एज ए होस्ट कर रही थी। तो भाई नाम ना लीजिएगा, अच्छा नाम ना लीजिएगा उस बंदी का नाम, नहीं बंदी का नाम नहीं लेने वाली, मुझे भी पता है ऑब्वियसली, मुझे भी यहाँ पर काम करना है। तो जैसे आप मुझे जानती हैं, डॉक्टर साहिबा मुझे जानती हैं, तो अब कुछ आप कोई चीज़ प्लान अप कर रही हैं तो आप यही होगा ना कि मैंने एक चीज़ लाइन अप किया तो मैं अपनी दोस्तों को बुला लूँ, तो मैंने लाइन प्रोड्यूसर का नंबर देगी कि भाई ये मेरी दोस्त है, चलो इसको भी मेरे शो में बुला लो, भाई इन्वाइट कर लो, मुझे क्या जाता है भाई, किसी का भला हो जाएगा, ईदी बन जाएगी, मेरा क्या जाएगा। तो वो हमने एक दिन की रिकॉर्डिंग कर ली, दूसरे दिन की कर ली, तो दूसरे दिन वो बंदी आई शो में ना, तो दूसरे दिन जब मैं निकली हूँ तो मुझे ना मैसेज आता है कि ना हम कल का शो नहीं कर रहे, तो ये 2 चला लेंगे क्योंकि जो कल के गेस्ट थे लाइन अप वो नहीं आ रहे। मैंने कहा ओके, मैं चली कि जब मैं ईद पे एक दिन अपना शो देखा, दूसरे दिन देखा, जब तीसरे दिन देखा कोई और कर रही है, मैंने मैसेज किया, मैंने कहा आपने कॉन्ट्रैक्ट मेरे साथ किया और मुझे पैसे भी आपने 3 दिन के दिए, तो ये तीसरी बंदी ये क्या सीन था। मैंने कहा आपके पास ज़्यादा बजट था, तो कहते हैं कि हिना मुझे कहना तो नहीं चाहिए लेकिन आपने मेरे बारे में कहा कि मैं जितने भी लोगों को मैंने इनवाइट किया उनके मैं पैसे खा गया, मैं फलाने खा गया। मैंने कहा मुझे दे दिया, मुझे क्या लगे भाई, तुम जिसके मर्जी खा जाओ। मैंने कहा नहीं, तो ये किसने आपके खिलाफ मुहाज़रा चुगलियां किसने की थी? तो वही मेरी दोस्त, सो कॉल्ड दोस्त, जिसको मैंने शो में बुलाया था। होनी है कोई चुगली तो उस बेचारी ने कर दी। नहीं मैंने उसे डॉक्टर ने मेरी ऐसे ही होता है, नहीं मेरे पास थोड़ी बहुत कैमरा हटा दो जरा, मैं थोड़ी बहुत कर लेती हूँ। नहीं मैंने उससे कोई भी इस तरह की बात नहीं की थी, और वैसे भी मतलब कि लाइन प्रोड्यूसर किसी के पैसे खाता है, आपको मिल रहे हैं तो आपको क्या प्रॉब्लम है कि डॉक्टर साहब आ रही है बनाने के लिए मिल रहा है या नहीं मिल रहा। अच्छा डॉक्टर अमरीन, जिस तरह से अली साहब ने बात की, हिना ने बात की, क्या ये वाकई ऐसा होता है कि हम हसद में, जलन में, किसी शख्स से आगे बढ़ने की दौड़ में, या कुछ अपने दिल के अंदर कोई ऐसी कड़वाहट लेके आ जाते हैं कि हम उसकी चुगलियां कर रहे होते हैं कि किसी तरह वो हिट हो जाए और हम आगे बढ़ जाए? क्या यही वाकई ऐसा होता है? देखिए, इसमें मैं 2 चीज़ें क्लैरिफाई करूंगी। अभी जो आपने कहा कि जी कैथारसिस, तो मैं थोड़ा सा ज़रा ये डिफरेंशिएट कर दूं कि कैथारसिस बिल्कुल डिफरेंट है फ्रॉम दिस जो हम कहते हैं बिचिंग या चुगली, या जिसको हम कहते हैं कि किसी की बुराई करना या जो सारा बैक बाइटिंग करना, ये जो आपने कहा ये गपबाजी करना, गॉसिप, ये 2 डिफरेंट चीज़ें हैं। पहले तो हमें देखना पड़ेगा। कैथारसिस जो है वो हम बिल्कुल एक पॉजिटिवली लेते हैं, जो एक हमारी प्रोफेशनल उसके अंदर हम इसको डील करते हैं, और कैथारसिस आप हर एक के साथ नहीं कर सकते। और कैथारसिस यूजुअली आप अपने बारे में बात करते हैं, इट्स मोर रिलेटेड टू योर ओन, आपके पास्ट एक्सपीरियंसेस, और ये यूजुअली थेरेपिस्ट के साथ या आपके जो बहुत क्लोज फ्रेंड्स होते हैं, उसको हमें गॉसिप से डिफरेंशिएट करना पड़ेगा कि गॉसिप में यूजुअली कंटेंट जो है, गॉसिप में कंटेंट नेगेटिव होता है, एंड यूजुअली एक तो कंटेंट नेगेटिव होता है, एग्जैजरेटेड होता है, उसमें रियलिटी और उसमें हकीकत कम होती है। ये इसके 3 मैं आपको बता रही हूँ। नेगेटिव एलिमेंट एग्जैजरेटेड फॉर्म में होता है, मीन्स कि आप उसको एग्जैजरेट करके उसको च्युइंगम की तरह लंबा खींच के बात को बताते हैं, हो सकता है और टूट ना जाए और नंबर 3 जो है वो यूजुअली ये दूसरों के बारे में होता है। और आप हमेशा याद रखें कि चुगलखोरी या ये जो हम गॉसिप कह रहे हैं यूजुअली उन्हीं के बारे में सरवत होती है जो हमारे इर्द गिर्द से हमारे से रिलेटेड लोग होते हैं, क्योंकि थर्ड पर्सन तो हमारे लिए इम्पॉर्टेंट ही नहीं है। तो ऑलवेज रिमेंबर कि हमेशा याद रखना चाहिए, मैं बार बार अपने प्रोग्राम्स में कहती हूँ कि अपनी बहुत ज़्यादा पर्सनल चीज़ें भी अपने वर्क प्लेस के ऊपर, अपने कॉलीग्स के साथ, अपने इवन जिनको हम सो कॉल्ड, आपने कहा फ्रेंड्स, जिनको हम सो कॉल्ड फ्रेंड कह देते हैं, उनके साथ शेयर मत करें क्योंकि वो आप अपना एक वीक पॉइंट दे देते हैं। सो यू नीड टू प्ले स्मार्टली। और खेलने वाले को पता होता है मैंने किस तरह वीक पॉइंट कार्ड कैसे प्ले करना है। और यूजुअली लोगों की इसी वजह से जो प्रमोशंस नहीं होती या कोलीग्स की वजह से या वर्क प्लेस के ऊपर, और ये मेल्स के लिए भी अगर आप देखें तो ये चीज़ बहुत होती है। पाकिस्तान
कॉलर भी मौजूद है, उनकी तरफ बढ़ते हैं। हमारे रेगुलर कॉलर हैं कराची से याया, उनकी तरफ जाते हैं। याया, आप भी चुगलियां करते हैं कि नहीं? नहीं, मेरी तो अल्लाह का शुक्र है। पहले तो सबको सलाम। मैं यकीन देखें, मैं ये बात नहीं कर रहा कि आपके टीवी पे देख के मैं कभी भी नहीं करता। देखिए, मेरी नजर में किसी की बेइज्जती करना, किसी के राज अफशा करना, तो क्या पता मेरे वालिद कहते थे कि अल्लाह ताला आपको उसी मकाम पर लेके चला जाए कि लोग आपकी चुगलियां और लोग आपकी बुराइयां करने लगे और आपके राज अफशा करने लगे। ये इंतहाई घटिया फेल है मेरी नजर में, और सोशली भी और हमारे मजहब के लिहाज से भी। अनफॉर्चुनेटली सोशल मीडिया को हमने ये बना लिया है कि एक दूसरे की पगड़ियां उछालते हैं, एक दूसरे की बुराइयां करते हैं। देखिए इस तरफ अगर किसी की भी मेरी आपकी क्या किसी भी मेरी दोस्ती हो, किसी जमाने में उठना बैठना हो, खाना पीना साथ हो, और अगर हम सराफी बात पे हमारा इख्तलाफ हो जाए तो क्या ये मुआवज़ेब देता है कि हम उसकी जान को लाके, उसकी बुराई को लाके इसी सोशल मीडिया में डालें? ये इतनी कमजोरी की बात है कि हमें समझनी चाहिए। लेकिन मेरा सवाल आपके पैनल से ये है कि देखें, बात ये है कि हम लोग इतने दावेदारी भी करते हैं और इतने लेक्चरबाजियां भी करते हैं, बहुत से मौलानाओं को भी सुनते हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मीडिया पे जो हम सोशल मीडिया पे चीजें डालते हैं और फॉरवर्ड करते हैं, हम ये सोचे समझे बगैर करते हैं। अगर हमारे खिलाफ कोई कुछ कह रहा है तो हमें किस चीज को इग्नोर करना चाहिए और किस चीज का जवाब देना चाहिए? दिस इज माय क्वेश्चन। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। याया, आपके क्वेश्चन का मैं जवाब लेती हूँ। मिसेस जावेद हमारे साथ मौजूद है। जी मिसेस जावेद, बात कीजिए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जो याया साहब ने कराची से सवाल किया है ना, कुछ इसी किस्म का सवाल मेरा भी था। उसमें मैं सिर्फ ऐड ये करूंगी कि क्या गॉसिप जो है वो ज़्यादातर घरेलू ख़वातीन करती हैं या वर्क प्लेस पे ये ज़्यादा होता है? मुझे लगता है ये जरासीम जो है ना हर जगह मौजूद जावेद, लेकिन मैं आपके सवाल का फिर भी जवाब लूंगी। बहुत शुक्रिया, आपने कॉल की। आबिद हमारे साथ मौजूद है। जी मेरे भाई आबिद, आप बात कीजिए। चलिए, आबिद हमारे साथ मौजूद नहीं है। अच्छा हिना, मुझे ये बताइए, पहले तो जिस तरह से मैं शेयर कर लेती हूँ। डॉक्टर अमरीन ने थोड़ा सा राज मेरा अफशा किया, मैंने ब्रेक पहले बताया था। मैं वॉक पे जाती हूँ, बहुत सारी आंटियाँ मुझे नज़र आती हैं, एक गिरोह की शक्ल में जा रही होती हैं वॉक करने शाम में, और फिर वो मुख्तलिफ तरह से चुगलियाँ कर रही होती हैं, गॉसिप्स कर रही होती हैं, चुगलियाँ गॉसिप्स। तो हिना, ऐसे होता है लड़कियों के बारे में कहा जाता है, अच्छा कहाँ पे हो, फलानी जगह पे आ जाओ, वहाँ पे कॉफ़ी पीने चले गए, खाने पीने चले गए, ब्रेकफास्ट साथ में कर लिया या ब्रंच कर लिया, लेकिन साथ बैठते बैठते कहते हैं कि लड़कियाँ चुगलियाँ भी करती हैं। ऑब्वियसली करती हैं। आप बताएं, आप किस तरह से इस पूरी सिचुएशन को हैंडल? वैसे मैं खुद वो कहते हैं कि आपने मियाँ मिठू क्या होता है वो नहीं बनना चाहिए, वेल, लेकिन आई एम सो ब्लेस्ड कि मुझ में मतलब कि वो होता है ना, एक मैंने ये चीज़ देखी है। कुछ लोग कहते हैं कि आप किसी चैनल पे बैठ के इस तरह की बात करते हैं। नहीं, जो लोग मुझे पर्सनली भी जानते हैं उनको पता है कि मैं बहुत ही पॉजिटिव पर्सन हूँ। अगर मेरे साथ कोई अच्छा है तो मैं कभी भी उसकी बुराइयाँ नहीं करूँगी। और मैंने एक चीज़ अपने पेरेंट्स से ये सीखी है कि अगर आप किसी के पर्दे रखते हो तो अल्लाह आपके भी पर्दे रखता है। तो मुझे नहीं लगता कि जो मेरे दोस्त हैं, तो मतलब मैं जिनको दोस्त बनाती हूँ तो वो मैं दिल से ही बना रही होती हूँ। और दूसरा, इन्होंने अभी कहा था कि सोशल मीडिया पे, जैसे भी एक कॉलर ने बात की थी कि हमें बहुत ज़्यादा ट्रोल किया जाता है, स्पेशली हम लोगों को तो बहुत ज़्यादा किया जाता है। हमारी ड्रेसिंग सेंस पे किया जाता है सम टाइम कि इसने, अच्छा तुमने ये शूज़ दोबारा इसके साथ पहन लिए, अच्छा तुमने नेल कलर नहीं लगाया था, अच्छा हिना, मतलब कि ये चीज़ें बहुत ज़्यादा करते हैं लोग, सॉरी टू से। लेकिन आप लोगों को भी इस चीज़ का ख्याल रखना चाहिए। अगर फॉर एग्जांपल मैं मीडिया में हूँ, ये मीडिया में है, या कोई और भी हमारी बहन बेटी कर रही है काम, तो उसकी भी फैमिली है। जिस तरह अगर आप अपनी बहन के मतलब कोई चीज़ नहीं सुन सकते, बर्दाश्त नहीं कर सकते, हमारी भी फैमिली हमें देख रही होती है, हमारी चीज़ों को फॉलो कर रही होती है, और वो भी देख रही होती है कि हम किस ट्रैक पर जा रहे हैं और लोग क्या कर रहे हैं। तो आप भी प्लीज़ इस चीज़ का ख्याल रखा करें, जितने भी देखने वाले हैं। मैं तो बस सिर्फ रिक्वेस्ट कर सकती हूँ। और बकाया रह के गॉसिप्स की बात, हम लोग जाते हैं, यहाँ बैठते हैं और बहुत सारी बुराइयाँ भी कर रहे होते हैं लोग। स्पेशली हमारे में ये होता है कि अच्छा उसने फलानी का वेट तो इतना ज़्यादा था, उसने फिर भी वॉक कर ली डिज़ाइनर के लिए। इस तरह की चीज़ों में भी हिस्सा सम टाइम ले लेती हूँ कि अच्छा थोड़ी हेल्दी फलानी की है, वो थोड़ी सी भी पहन ले तो हम लोग को इतराज़ होता है, लोग देखो तो ज़रा क्या लग रही है, फलानी का वेट ज़्यादा था, फलानी की हाइट नहीं थी। हाँ है ना, तुमने फलाना फैशन वीक नहीं किया, तुम कहाँ पर थी, तुम्हें पता है तुम्हारी इतनी हाइट थी, तुम इतनी, मतलब इस तरह की, मतलब हमारी लाइफ में जो बेसिक चीज़ें होती हैं उस पर बात कर लेते हैं, लेकिन ऐसे ठीक। अच्छा डॉक्टर अमरीन, मेरे पास 3 मिनट्स हैं और याया का क्वेश्चन का जवाब तो हिना ने दिया। मिसेस जावेद ये पूछना चाह रही थी
घरेलू ख़वातीन ज़्यादा गॉसिप्स करती हैं या सोशली जिस तरह से हम लोग काम कर रहे होते हैं, और दूसरा ये कि नुकसानात क्या क्या होते हैं, देखने वालों को ज़रा ये बताएं। देखिए, मुझे अब ऑब्वियसली स्टेटिस्टिकल फिगर्स तो नहीं है, बट सीम्स लाइक टू बी कि जो वेल इंसान होते हैं वो ज़रा ज़्यादा कर लेते हैं। और मैं रिलेटिवली आपको एक बात बताऊं कि अगर थोड़ा अर्सा जो मैं बाहर रही, वहाँ मैंने वर्क प्लेस के ऊपर कम देखा गॉसिप्स एज कम्पेयर टू हियर, विद ड्यू अपॉलजी। तो एक ट्रेंड भी हमारे अंदर है। नंबर 2, आपने कहा कि इसका इम्पैक्ट, हमेशा सरवत याद रखिए कि जब हम किसी की नेगेटिव, आपने शुरू में बड़ी प्यारी बात की कि हम परसेप्शन, अगर कोई मुझे आकर किसी के बारे में कोई बात बता रहा है तो इसमें सुनने वाले का भी आधा कसूर है, क्योंकि हम फौरन उस बात पे यकीन कर लेते हैं, और जिसकी वजह से जो नेक्स्ट पर्सन हमें आकर बता रहा है, शो कर रहे होते हैं कि प्लीज सुनाओ, बताओ बताओ और बताओ, मेरे पे इतराज आ जाएगा, आपने मर्द दिखाया हुआ था वो बिल्कुल चुप बैठ गए। मैं लेट मी कंप्लीट इट। उसमें बहुत ज़रूरी समझने की चीज़ है कि आधा फॉल्ट अगर बताने वाला है तो आधा फॉल्ट जो सुनने वाले का है, क्योंकि जब हम सुनते हैं उसकी बात को वैल्यू करते हैं और तहकीक किए बगैर जब उसकी बात को हम मान लेते हैं तो उसमें फिर अगले बंदे की भी इस चीज़ की रीइंफोर्समेंट होती है कि हमने नेक्स्ट टाइम भी इससे जाकर, तो हमें ये याद रखना चाहिए कि हम अपनी नेगेटिव फीलिंग्स प्रोजेक्ट कर रहे होते हैं दूसरे के ऊपर। तो जब भी हम किसी के बारे में गलत बात करें तो ये याद रख लें कि हम अगले के बारे में बात कम करें, बल्कि अपनी थिंकिंग, अपनी मेंटालिटी को ज़्यादा प्रोजेक्ट कर रहे हैं। बहुत ही खूबसूरत बात है। इनको भी मैं ये इनकी बात को थोड़ा सा मैं मुख्तसर करूँगा। जिसके पास टाइम ज़्यादा होता है ना, वो ज़्यादा गॉसिप करता है। और ये भी है कि हम ना असल में हमें पॉजिटिव और हेल्दी एक्टिविटीज़ की बड़ी कमी है। देखिए, हमने बुक्स पढ़ना छोड़ दी हैं, हमने कोई जो अपने जो हमारा प्रोफेशन है या करियर है उसमें एक्सेल करना छोड़ दिया है। अगर हम ये चीज़ें करेंगे ना तो आप इतने मोटिवेट और इंस्पायर्ड होंगे, जब अपने दोस्तों से मिलेंगे, अपने कुलीग से मिलेंगे तो आप उनके ऊपर बात करेंगे, आप फिलॉसफी पे बात करेंगे, आइडियोलॉजीज़ पे बात करेंगे, आप जो हैं वो डिफरेंट तरह की स्किल्स के ऊपर बात करेंगे। और वो एक दूसरे को, जब आप एक चीज़ सीख रहे होते हैं और आपके स्किल सेट का बंदा आपके साथ बैठा होता है तो आप जब शेयरिंग करते हैं तो आपको बहुत मज़ा आता है। वो गॉसिप से कई गुना ज़्यादा मज़ा है। असल में हमारे लोगों को उस मज़े का अभी तक वो इंट्रोडक्शन ही नहीं हुआ। कि जब आप लिटरेचर डिस्कस करते हैं, जब आप पॉलिटिक्स, वो वाली नहीं, जो पीटीआई ठीक है या नून ठीक है, ऐसे दोस्तों को ये तो बड़ा बोर है, इसको तो जरा साइड पे करो। जब आप देख लें कि आपकी जो जिस तरह की बातें आप करते हैं, जो आपका एरिया, उस तरह के आपको लोग मिलें तो आप उनकी दोस्ती जल्दी हो जाती है आप और उनकी। तो यही वजह है कि जब हम पढ़ेंगे, जब हम पॉजिटिव और हेल्दी एक्टिविटीज़ को करेंगे तो हमारे जो जहन है उसमें लोगों की बजाय आइडियाज़ और थॉट्स होंगे। तो ये एक प्रिवेंशन भी है और एक मैसेज भी है कि गॉसिप को अगर आपने किल करना है तो आपको किताब के साथ, आपको लर्निंग के साथ रिश्ता जोड़ना होगा। बिल्कुल। चलिए, इसके साथ ही मैं सुबह पाकिस्तान में एक ब्रेक की तरफ बढ़ती हूँ। डॉक्टर अमरीन, आपका बहुत शुक्रिया। हिना, थैंक यू सो मच, आपने ज्वाइन किया। अली अशरफ साहब, आपके भी कीमती वक्त का बहुत शुक्रिया। एक ब्रेक की तरफ बढ़ते हैं। जब ब्रेक से वापस आएंगे, चूंकि जुम्मतुल मुबारक का बड़ा खूबसूरत दिन है, तो खास तौर पर बात होगी नमाज से मुताल्लिक। स्टे विद अस। ब्रेक पर जाने से कबल मैंने आपसे गुफ्तगू में ये बात की थी कि जुम्मतुल मुबारक का बड़ा खूबसूरत और बड़ा प्यारा दिन है, और इसी दिन की मुनासबत से नमाज से मुताल्लिक हम बात करने जा रहे हैं। नमाज बड़ा बुनियादी रुकन है इस्लाम का, और अगर हम इसके फ़वाइद की बात करें, बेपनाह रूहानी और जिस्मानी फ़वाइद भी हैं इसके। आखिरत की कुंजी का काम भी करती है नमाज, और जो बाज़ पुरस होगी वो नमाज से मुताल्लिक तो ज़रूर होगी। नमाज के अदायगी और नमाज की अहमियत, जिस्मानी रूहानी लिहाज से इसके फ़वाइद क्या हैं, इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हमेशा जब भी इस्लामिक कंटेंट के ऊपर बात करते हैं तो हमारे साथ मारूफ इस्लामिक स्कॉलर डॉक्टर सईद अहमद सईदी साहब मौजूद होते हैं। डॉक्टर साहब, आपके वक्त का बेहद शुक्रिया। इसके साथ साथ नमाज आपकी सेहत पर किस तरह से असरात मुरतब करती है, कितने मुस्बत असरात मुरतब करती है, आपकी सेहत के लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी होती है, हमारी कितनी ज़्यादा एक्सरसाइज हो रही होती है इस नमाज के अंदर। हमारे साथ फिजियोथेरेपिस्ट हैं डॉक्टर रेहाना नियाजी साहिबा। डॉक्टर साहब, आपके भी कीमती वक्त का बेहद शुक्रिया। सईद अहमद सईद साहब, आपसे आगाज़ करती हूँ। नमाज जन्नत की कुंजी है, मगर इसकी अहमियत से लोगों को वाकफियत शायद उस हद तक नहीं है। इसकी ज़रा अहमियत के ऊपर रोशनी डालिएगा। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। नमाज की जहाँ तक अहमियत का ताल्लुक़ है, दो चीज़ें अरकान इस्लाम में जो फ़र्ज़ की गई हैं, बेसिकली उनमें से एक नमाज और एक ज़कात। नमाज से बंदे का ताल्लुक़ अल्लाह के साथ जुड़ता है और ज़कात से अल्लाह की मखलूक के साथ जुड़ता है। बाकी रोज़ा प्योरिफिकेशन का काम करता है।
اور حج بھی در حقیقت قوم سے، نسل سے، وطن سے، علاقے سے دور لے جا کر وہ بھی پیوریفیکیشن کا کام کرتا ہے. لیکن مستقل جو چیزیں ہیں وہ صدقہ و خیرات اور زکوٰۃ مخلوق خدا سے تعلق اور نماز اللہ سے تعلق. بے شک. پھر اس میں جو نوجوانوں کے لیے خصوصی طور پر ہمارے جو بچے بچیاں ہیں ان کے لیے عام طور پر ان کے ذہن میں آتا ہے جی یہ نماز میں سکون نہیں ملتا، اطمینان نہیں ملتا، میرا دل نہیں لگتا. تو ایک بات تو یہ ہے، بزرگ کہتے ہیں کہ حاضری لگتی رہنی چاہیے، غیر حاضری نہیں ہونی چاہیے، وہ لگتی رہنی چاہیے. کتنی پیاری بات آپ ٹھیک ہے. اور دوسری بات مولانا روم نے بڑی خوبصورت بات کی. ایک نوجوان اسی طرح ہمارے بچوں کی طرح ایک مولانا روم کے پاس گیا اور کہا حضرت مجھے نماز میں سکون نہیں ملتا، میں نے اندھا کوئی نہیں پڑھنی. تو بزرگوں کا طریقہ ہوتا ہے کہ وہ پاس بٹھاتے ہیں، ان کا خوف دور کرتے ہیں. تو آپ نے پاس بٹھایا، اس سے گپ شپ لگائی، پوچھا بیٹا حقے کا پانی دیکھا ہے تو نے کبھی؟ اچھا. اس نے کہا دیکھا ہے. اچھا بیٹا روٹی پکاتے ہیں کبھی حقے کا پانی آٹا گوندنے میں استعمال کیا ہے؟ اچھا. تو وہ کہنے لگا حضرت وہ آٹا تو کڑوا ہو جائے گا، روٹی کڑوی بنے گی. اچھا. آپ نے فرمایا پھر یہ معقولات مشروبات میں کوئی استعمال کیا ہو، کھانے پینے کی چیزوں میں مزید نہیں حضرت. آپ نے فرمایا اچھا یہ بتاؤ اگر آگ جل رہی ہو اور حقے کا پانی اس کے اوپر ڈالا جائے تو آگ بجھ جائے گی؟ کہنے لگا ہاں پانی تو ہے، آگ بجھ جائے گی. آپ نے فرمایا بیٹا اسی طرح نماز نہیں چھوڑنی، یہ تیرے ٹوٹے پھوٹے سجدے جہنم کی آگ کو ضرور بجھا دیں. سبحان اللہ، کتنی پیاری بات. ٹھیک ہے، یہ امید افزا بات ہے. اور ایک اس حوالے سے میں ساتھ اور ایڈ کر دوں، رسالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نوجوان آیا. یہ جو جوانی کی عمر ہوتی ہے نا، بالغ ہونے کے بعد 15-18 سال کے بعد سے لے کر کوئی 35-40 سال تک یہ پرائم ایج ہوتی ہے بندے کی. اور شروع والے جو بالغ ہونے کے بعد کے 6-8 سال جو ہیں نا یہ زبردست ایج ہوتی ہے. اور اس میں انسان خواہشات کا کبھی اسیر ہو کر، مغلوب ہو کر ایک غلط سٹیپ لیتا ہے، پھر ضمیر بیدار ہوتا ہے، پھر واپس آتا ہے. وہ غالب نے کہا تھا نا ایمان مجھے روکے ہے تو کھینچے ہے مجھے کفر. کیا بات ہے. کعبہ میرے پیچھے ہے، کلیسا میرے آگے. تو اس عمر میں آدمی ان کیفیات سے مسلسل گزرتا رہتا ہے. تو اسے پریشان نہیں ہونا چاہیے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ان اللہ یحب التوابین، جو توبہ کرتے ہیں پھر ٹوٹ جاتی ہے، پھر کرتے ہیں پھر ٹوٹ جاتی ہے، پھر کرتے ہیں پھر ٹوٹ جاتی ہے. تو بار بار توبہ کرنے والے جو لوگ ہیں اللہ ان سے محبت کرتا ہے. تو مایوس نہیں، اسلام میں تو مایوسی کفر ہے. حضور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے آ کر کہا، نوجوان تھا، آ کر کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی گناہ نہیں ہے جو میں نے نہ کیا ہو. اچھا. کوئی غلطی ایسی نہیں ہے جس کا میں ارتکاب نہ کر بیٹھا ہوں. اور جوئے کی کوئی قسم ایسی نہیں ہے جو میں نہ کھیل چکا ہوں. اور آگے اس نے جو جملہ کہا، اس نے کہا اگر میرے گناہ سارے اہل مدینہ پر تقسیم کر دیے جائیں تو سب کو اپنی گرفت میں لے لیں گے. وہ اس حد تک گنہگار. ہاں، تو کیا میری بخشش ہو سکتی ہے؟ تو میرے نبی نے کیا جواب؟ سبحان اللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلمتا او انت مسلم. آپ نے فرمایا کیا تو مسلمان ہے؟ اس نے کہا، اس نے گواہی دی اما انا فاشہد اللہ الہ الا اللہ وانت رسول اللہ. جب یہ کہا نا، چونکہ وہ خشیت میں تھا، خوف میں تھا، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذهب، نوجوان چلے جاؤ. اللہ تعالیٰ نے فقط بدل اللہ سیئاتک حسنات، اللہ تعالیٰ نے تیرے گناہوں کو نیکیوں میں تبدیل کر دیا. سبحان اللہ، کتنی پیاری بات ہے، کتنی پیاری بات ہے. نماز سے متعلق چونکہ میں روحانی فوائد کی طرف بھی مزید بڑھوں گی، مگر ابھی کچھ جسمانی فوائد کے اوپر بھی بات کرتے ہیں. ڈاکٹر ریحانہ صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا، نماز کہتے ہیں کہ بہترین ایکسرسائز ہے. نماز اور ہماری صحت کا آپس میں کیا تعلق ہے؟ ہماری صحت کے لیے کتنی زیادہ مفید ہوتی ہے نماز؟ جس طرح کہ ڈاکٹر سعید صاحب نے نماز کے روحانی فوائد بتائے ہیں، اسی طرح نماز کے جسمانی اور دنیاوی بھی ان گنت فوائد ہیں. اور نماز جو ہے اس کا ہماری باڈی پہ بہت اچھا افیکٹ ہوتا ہے. یہ ایک بہت زبردست ایکسرسائز ہے، اور یہ ایک ایسی ایکسرسائز ہے کہ اس کے اوپر آپ کا کوئی ایکسپینس بھی نہیں آتا. اور یہ ہوتا ہے کہ ہم نماز جو ہے وہ ہم پہ دن میں 5 دفعہ فرض کی گئی ہے. اور نماز کے لیے جو ہم اسپیشل پوسچر اڈاپٹ کرتے ہیں، ہماری جو ڈیلی ایکٹیویٹی ہے اس میں ہماری باڈی کی پوسچر کی بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. اور پھر ہم نماز کے جو ڈیفرنٹ رکعت میں جو پوزیشن ہم اڈاپٹ کرتے ہیں، اس میں لائک ہم جب کھڑے ہوتے ہیں تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہم پوری باڈی، ہمارا جو ویٹ ہے وہ فل ویٹ بیئرنگ کے کھڑے ہوتے ہیں پاؤں کے اوپر سیدھے. تو اس سے ہماری باڈی کے جو مسلز ہیں وہ
ایکٹ کر رہے ہوتے ہیں، لائک جیسے اس کے اوپر جو زمین کی کشش شکل ہے وہ ایکٹ کر رہی ہوتی ہے، اور پھر جب ہم رکوع میں جاتے ہیں تو اس وقت ہماری جو باڈی ہے، باڈی اپر پارٹ جو ہے وہ بینڈ ہوتا ہے، اور جو ہمارے گھٹنے ہوتے ہیں وہ سیدھے ہوتے ہیں. اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو بلڈ سرکولیشن ہے وہ لوور باڈی کو ہو رہی ہوتی ہے. اور جب ہم اس لیول پہ آ جاتے ہیں تو جن لوگوں کو گردن میں درد ہوتا ہے، لو بیک پین ہوتی ہے، شولڈر میں پین ہوتا ہے، اس سے پین ریلیف ہوتا ہے. ڈاکٹر صاحب سجدہ، جی سجدہ تو رب العزت نے بے حد پسند کیا. سجدہ بہت ہی اور خوبصورت یہ عبادت ہے نماز پوری. سجدے کے اندر ہم جب جھکتے ہیں تو اس کے بینیفٹ ہمیں دیکھنے والوں کو بتائیے کہ سجدے کے بینیفٹ ویسے جسمانی کیا ہوتے ہیں؟ سجدے میں یہ ہوتا ہے کہ جب ہم سجدے کی حالت میں ہوتے ہیں تو ہم سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ کے قریب ہوتے ہیں، اور جب ہم سجدہ ادا کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری باڈی کے 7 پارٹس جو ہیں وہ زمین کے ساتھ کانٹیکٹ ہوتے ہیں. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہمارا فور ہیڈ جو ہے وہ بھی زمین کے ساتھ کانٹیکٹ ہوتا ہے. تو اس سے یہ ہوتا ہے کہ سرکولیشن ٹورڈز برین بڑھتی ہے. نارملی ہم جب کھڑے ہوتے ہیں تو اس کی وجہ سے ہمارے برین کو سرکولیشن اتنی اچھی نہیں مل رہی ہوتی، اور اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہمارا برین جو ہے وہ ایکٹیو ہو جاتا ہے، ہمارا ڈپریشن جو ہے وہ سب سائڈ ہوتا ہے. پھر ہمارا ہارٹ جو ہے اس کو بلڈ زیادہ جاتا ہے، آکسیجنیٹڈ بلڈ زیادہ جاتا ہے. پھر ہمارے جو لنگز ہیں، اسپیشلی جو ہمارے پھیپھڑے ہیں، اس کا جو لوور پارٹ ہوتا ہے، لائک نارملی جیسے ہم سانس لے رہے ہوتے ہیں تو ہماری باڈی سے 1/3 آکسیجن اندر جا رہی ہوتی ہے اور کاربن ڈائی آکسائڈ بھی پوری باہر نہیں نکل رہی ہوتی ہے. ہمارے لنگس کا جو لوور پارٹ ہے وہ پورا ایکٹیویٹ نہیں ہوتا. اور ایک بیماری ہوتی ہے جیسے برونکیکٹیسس ہوگی یا اس طرح کی جو ڈیزیز ہوتی ہے، اس طرح کے پیشنٹس میں بھی اس کا بہت اچھا افیکٹ آتا ہے. لنگس میں سیکریشنز جو ہیں وہ آؤٹ ہو جاتی ہیں اور پورے لنگس میں پوری طرح سے آکسیجن چلی جاتی ہے. جیسے ہم ایکسرسائز کر رہے ہوتے ہیں، یوگا کر رہے ہوتے ہیں، اس میں ٹائمنگ بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے. میں ڈاکٹر صاحبہ سے اور ڈاکٹر سعید صاحب سے دونوں سے ٹائمنگ کے حوالے سے بھی بات کروں گی، مگر اس سے پہلے ہمارے ساتھ کالرز بھی موجود ہیں، ساتھ ساتھ ان سے بات کرتے ہیں. رابعہ عاطف ہمارے ساتھ موجود ہے. جی رابعہ، کیا بات کرنا چاہ رہی ہیں آپ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. بات کیجیے رابعہ. ہیلو، السلام علیکم. وعلیکم السلام. کافی میں بات کر رہی ہوں. میں پوچھنا چاہ رہی ہوں نماز کے بارے میں. جی جی پوچھیے. جی میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں، میں جب بھی میں نماز پڑھتی ہوں تو نماز میں وسوسے آتے ہیں. سجدہ میں کر رہی ہوتی ہوں، ایسے لگتا ہے جیسے کوئی کہہ رہا ہے کہ ہماری دعا قبول نہیں ہوئی. چلیے میں رابعہ میں پوچھ لیتی ہوں. بہت شکریہ آپ کی کال کا، مجھے پتہ چل گیا آپ کا کوشچن، لیکن آپ کے کچھ آواز میں مجھے گڑبڑ محسوس ہو رہی تھی، اس وجہ سے جتنا کوشچن نوٹ کیا میں اس کے متعلق بات کر لوں گی. اقبال خان ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کی طرف بڑھتے ہیں. جی میرے بھائی اقبال، بات کیجیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. باجی یہ میں اپنے عالمہ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ عورت جو ہے وہ نماز جمعہ کی جماعت سے پہلے نماز ادا کر سکتی ہے یا بعد میں؟ چلیے میں پوچھ لیتی ہوں میرے بھائی. بہت شکریہ آپ نے کال کیا. اچھا سعید صاحب، ایک تو رابعہ کے حوالے سے کیا یہ ایمان کی کمزوری ہوتی ہے کہ ہمیں نماز میں عجیب و غریب سے خیالات آتے ہیں، وسوسے آ رہے ہوتے ہیں؟ اور دوسرا میرا بھائی اقبال پوچھ رہے تھے نماز جمعہ کی جماعت سے پہلے عورت نماز ادا کر لیتی ہے یا بعد میں کرنی چاہیے؟ جہاں تک وسوسے کی بات ہے نا، وسوسے آنا ایمان کی علامت ہے. ایمان کی علامت ہے. وسوسے آنا ایمان کی علامت ہے. اور نماز کے بیچ آنا بھی ایمان کی علامت ہے. کیوں کہ جہاں ایمان ہوتا ہے وہیں شیطان آئے گا نا. بے شک بے شک. ایک بندہ تھا، ایک ضیاء الامت جسٹس پیر کرم شاہ الازہری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس آیا، کہا جی مجھے نماز میں وسوسے آتے ہیں. آپ نے اسے کوئی وظیفہ بتایا اور ساتھ کا کوئی بات نہیں، گھبرانا نہیں ہے، نماز نہیں چھوڑنی. کچھ عرصے بعد آیا، کہنے لگا وہ مجھے اب بالکل وسوسے نہیں آتے. آپ نے غور سے دیکھا تو وہ غیر مسلم ہو گیا تھا. تو آپ نے فرمایا اب تیرے اندر وسوسے کیوں آئیں گے؟ ایمان ہی چلا گیا نا. ایمان ہی تیرا تو چلا گیا. تو وسوسے آنا ایمان کی علامت ہے. اور صوفیاء کہتے ہیں وہ آدمی جسے نماز میں سکون ملتا ہے، ایسے بھی اولیاء اللہ ہے نا جو کامل اطمینان کے ساتھ پڑھتے ہیں، جہنم بائیں طرف، جنت دائیں طرف، پل صراط پر تصور کرتے ہیں اور مقام ابراہیم آنکھوں کے سامنے، اس طرح پورے تصور میں. وہ کہتے ہیں کبھی کبھی اس کا درجہ بڑھ جاتا ہے ایسے لوگوں سے جس کو نماز میں سکون نہیں ملتا. روحانی حوالے سے درجہ بڑھ جاتا ہے. کیوں؟
اس لیے کہ جس کو جس چیز میں سکون ملتا ہے وہ تو اس طرف جائے گا نا, وہ تو وہی کرے گا. کمال تو اس کا ہے جس کو سکون بھی نہیں مل رہا اور پھر بھی کھڑا ہوا ہے اس لیے کہ میرے چلا جا رہا ہے کہ میرے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تو اس فرما برداری کی وجہ سے اس کا مقام جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. کیا بات ہے. ڈاکٹر صاحب مجھے یہ بتائیے گا, جس طرح سے ہم نماز سے متعلق بات کر رہے تھے, آپ نے بے شمار فوائد گنوائے. روحانی فوائد کے بارے میں تو سید صاحب بتا رہے ہیں, مگر جسمانی فوائد کیا کیا ہیں وہ آپ بتا رہی ہیں. مگر اگر کہتے ہیں کہ جی آپ کو فٹ رہنا ہے, جیسے ہم ہر بڑے شخص کے اوپر یہ چیز لاگو کر رہے ہوتے, فٹ رہنا ہے, آپ فزیو تھراپسٹ کے پاس جاتے ہیں, آپ کے پاس لوگ آتے ہوں گے, آپ نے کہتی ہوں گی کہ نماز کی ادائیگی کریں, کیا ہمیں اپنے بچے کی صحت بہتر کرنے کے لیے پہلے سے اس کو یہ عادت ڈال دینی چاہیے کہ بھی نماز ادا کرتے رہو؟ جی بالکل, بچوں کی صحت کے لیے نماز بہت امپورٹنٹ ہے. لائک جیسے آج کل اوبیسٹی بچوں میں بہت کامن ہے, بچے فاسٹ فوڈ جو ہے وہ بہت کھاتے ہیں اور ایکسرسائز بہت کم ہے. بچے جو ہیں وہ لائک ٹیب پہ ویڈیو گیمز جو ہیں وہ کھیلتے رہتے ہیں, آؤٹ ڈور ایکٹیویٹی نہیں ہوتی. تو اگر ہم بچے جیسے اسپیشلی بوائز ہیں تو وہ اگر فادر کو اکمپنی کرتے ہیں, مسجد تک چل کے جائیں گے اور وہاں پہ نماز پڑھیں گے, ان کی کیلریز برن ہوں گی, بچے ایکٹیو ہوں گے, بچوں کا برین جو ہے وہ ایکٹیو ہوگا, وہ اسٹڈی میں اچھا رول پلے کریں گے, ان کی باڈی میں فلیکسیبلٹی آتی ہے. بیسیکلی جو نماز کے جو مختلف جو ہم اس کے جو ہم نماز میں کھڑے ہوتے ہیں, سجدہ کرتے ہیں, رکوع کرتے ہیں, تو اس میں ہماری پوری باڈی کے مسلز, لانگ گروپ آف مسلز بھی پلے کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے سارے جوائنٹس جو ہیں وہ, اور اسپیشلی بچوں کی گروئنگ ایج ہوتی ہے, ان کے لیے فزیکل ایکٹیویٹی بہت امپورٹنٹ ہے. تو جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو لائک ہم اگر 5 نماز پڑھتے ہیں تو منیمم بھی جو ہے ہماری ایٹ لیسٹ 80 کیلریز جو ہے وہ برن ہوتی ہیں. اچھا, جیسے میں آپ سے بات کر رہی تھی کہ ہمیں یوگا کے حوالے سے بھی ہم دیکھتے ہیں یا جم میں دیکھتے ہیں, ہماری ٹائمنگ ہوتی بھی اتنی دیر ہمیں ٹریڈ مل پہ کھڑے رہنا ہے, اتنی دیر یوگا پہ ہم نے کرتے رہنا ہے. نماز کے حوالے سے آپ کچھ بتاتی ہیں اپنے پیشنٹس کو یا جن لوگوں کو آپ نماز کا کہتی ہیں کہ آپ نے کتنی دیر کے لیے ایک پوزیشن کے اندر کھڑے رہنا؟ جی, نماز میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے یوگا ہے تو بیسیکلی اگر ہم یہ نان مسلم سے ڈرائیو ہوا یوگا کی ٹرم, لیکن یوگا اور پلاٹیز میں جو پوسچرز ہم اڈاپٹ کرتے ہیں وہ سب ہماری نماز میں آٹومیٹکلی ہوتے ہیں. تو میں اپنے پیشنٹس کو یہی ایڈوائز کرتی ہوں کہ جیسے اس نے کھڑا ہونا ہے, لائک نیت کرنی ہے, اس کے بعد تکبیر کرنی ہے, تو اس نے تقریباً 10 سیکنڈ تک جو ہے اس کو کھڑے ہونا ہے. اس سے ایک تو یہ کہ نماز میں خشوع و خضوع آئے گا, آپ اچھی طرح سے جو ہے ادا کر سکو گے, پلس آپ کی جو سرکولیشن ہے وہ سسٹین رہے گی ایک پوزیشن میں. پھر آپ رکوع میں جاتے ہو تو اس میں بھی 12 سے 15 سیکنڈ تک آپ نے کھڑے رہنا ہے تاکہ اس میں آپ کا پوسچر مینٹین رہے, آپ کی بیک جو ہے وہ اسٹریٹن ہو اور بیک اسٹرینتھن ہو. اسپیشلی جو پریگننٹ خواتین ہوتی ہیں وہ اگر نماز پورے رکوع سجدہ اور پوری ادا کرتی ہیں تو اس میں نارمل ڈلیوری کا بہت زیادہ چانس ہوتا ہے. دیکھیے میرے اللہ تعالیٰ نے کتنے زیادہ فوائد رکھے ہوئے ہیں. اگر ایک نماز ہے جو 5 وقت میں آپ کو ادا کرنی ہے. میرے ساتھ راؤ مبارک ہے, پھر میں سیدھی صاحب کی طرف چلتی ہوں. راؤ مبارک ہمارے ساتھ ایک کالر موجود ہے, ان سے بات کرتے ہیں. جی میرے بھائی, آپ کیا بات کرنا چاہ رہے ہیں؟ جی میڈم, میں مولانا صاحب سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ نماز میں 2 سجدے کیوں واجب ہیں؟ 2 سجدے کیوں واجب ہیں؟ تو چلیے اس کے علاوہ کچھ جاننا چاہ رہے ہیں آپ؟ جی ہاں, ایک بات جو ابھی انہوں نے گناہوں کے بارے میں کی تھی کہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گیا اور کہا کہ جی میرے گناہ اتنے کہ پورے مدینے پہ بھی بانٹ دے تو پورے آ جائیں گے. تو ایک دفعہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ نے رب کعبہ سے پوچھا گیا میرے رب میری قوم کا بدترین شخص کون ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ موسیٰ جب صبح اٹھو گے گھر سے نکلو گے جو تمہیں پہلا شخص نظر آئے وہ تمہاری قوم کا بدترین شخص ہے. ٹھیک ہے. تو آپ صبح باہر نکلے تو دیکھا ایک شخص اپنے بیٹے کو کندھوں پہ بٹھا کے گزر رہا ہے. آپ سمجھ گئے بھی یہ میری قوم کا بدترین شخص ہے. تو وہ بچے کو لے کے جب جنگل میں گیا تو بیٹے نے پوچھا کہ بابا ان جنگلوں سے کچھ بڑا ہے؟ تو اس نے کہا ہاں بیٹا یہ پہاڑ ان جنگلوں سے بھی بڑے ہیں. پھر اس نے پوچھا جی ان پہاڑوں سے کچھ بڑا ہے؟ اس نے کہا ہاں بیٹا یہ آسمان پہاڑوں سے بھی بڑے ہیں. پھر اس نے پوچھا جی آسمان سے بھی کچھ بڑا ہے؟ تو اس نے کہا ہاں بیٹا میرے رب کی رحمت اس سے کہیں بڑی ہے. سبحان اللہ. اور پھر اس نے پوچھا جی اس سے بھی کچھ بڑا ہے؟ کہتا ہاں بیٹا تیرے باپ کے گناہ شاید ان سے بھی بڑے ہیں. اور 2 ندامت کے آنسو بہائے, رب کریم نے معاف کر دیا اور دوست بنا لیا. موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے کہا گیا ہے میرے رب
मुझे ये बताइए कि मेरी कौम का बेहतरीन शख्स कौन है? कहता मूसा जब शाम को निकलोगे जो शख्स नजर आएगा वो तेरी कौम का बेहतरीन शख्स होगा। जब शाम को घर से निकले तो वही शख्स बच्चे को उठाकर आ रहा था और मूसा अलैहिस्सलाम से रब ने काबा से कहा गया मेरे रब ये तो वही शख्स है। कहता मूसा इसने 2 नदामत के आंसू बहाए हैं, हमने इसको माफ कर दिया और दोस्त बना लिया। क्या बात है, क्या बात है, सुभान अल्लाह। बहुत शुक्रिया मेरे भाई, थैंक यू, आपने कॉल की। मेरे पास अब बहुत सारे सवाल जमा हो गए सईदी साहब। पहले तो मेरे भाई फैसल मौजूद थे, कह रहे थे कि जब हम नमाज की अदायगी के लिए जाते हैं, मस्जिद का रुख करते हैं तो बच्चे हमरा होते हैं, बच्चों को हमेशा धकेल दिया जाता है कि इनको पिछले सफ़ों के अंदर खड़ा कर दिया जाए। अगर ये हम करते रहेंगे तो वो तरीक़ेकार किस तरह से सीख सकेंगे, वो खुशू खुशू किस तरह से सीख सकेंगे, क्योंकि बच्चे तो पीछे हमें शरारतें करते हुए ज़्यादा नज़र आते हैं। जिस कौम की सफ़ों के पीछे बच्चों की आवाज़ें ना आएँ, इसका मतलब है उनकी आने वाली नस्लें रब की बारगाह में जबीन नियाज झुकाने से महरूम रहेंगे। शुरू में जब ले जाते हैं वो तो फिर बच्चों को आप पीछे छोड़ दें, वो खेलें कूदें, सारा कुछ है। जब थोड़ा सा शऊर आ जाए तो फिर अपने साथ खड़ा कर लें, अपने साथ खड़ा करते हैं। ठीक है। और सख्ती के हवाले से भी उन्होंने कहा था कि सख्ती बच्चों पर नहीं करनी चाहिए। मैं तो कह रहा हूँ ना कि अगली नस्लें फिर आप महरूम कर रहे हैं। हो सकता है आपने किसी बच्चे को डांटा या थप्पड़ मारा और आपकी वजह से वो मस्जिद में आने से डर गया, तो ये सारा गुनाह फिर उसके ऊपर होगा। वो उसकी ज़िंदगी भर का गुनाह कि मस्जिद की जानिब रुख ना किया, वो आपके साथ। बल्कि उनसे इतनी मोहब्बत करें, जो भी बच्चा आए उनके गाल पर हाथ फेरें, उनके सर पर हाथ फेरें, उनको अप्रिशिएट करें ताकि वो खुशी से आएँ, क्योंकि बच्चा तो तवज्जो चाहता है ना। बिल्कुल बिल्कुल। तो उसको अगर 10 बंदे तवज्जो देंगे तो वो सवाल ही नहीं पैदा होता, वो वक्त से पहले अब्बू को कह रहा है अब्बू मैंने मस्जिद जाना है, मस्जिद जाना, चलें अब्बू मस्जिद चलें। हाँ, बिल्कुल हाँ, ऐसा ही है। और राव मुबारक पूछ रहे थे कि नमाज के अंदर 2 सजदे को लाजिम क्यों करार? 2 सजदे, जहाँ तक एक तो मेडिकल पॉइंट ऑफ व्यू है वो डॉक्टर साहिबा ने बता दिया। जहाँ तक रूहानी पॉइंट है वो तो ये है कि 2 सजदे इसलिए कराए गए हैं, जो मेरा ख़्याल है कि इन सारा खन्नास दिमाग में होता है, सर में होता है। 2 दफ़ा सर ज़मीन पर रखवा कर कहलवाया जाता है, कहो सुबहान रब्बी अल-आला, पाक है मेरा रब जो सबसे बरतर है, मैं कुछ नहीं। 2 बार झुकना पड़ता है, 2 बार झुक के 2 दफ़ा रख के, ताकि गुरूर। अच्छा, फिर ये गुरूर की नफ़ी क्यों कराई गई? ये एक और दिलचस्प पहलू है। तकबीर, तहमीद, सना, ताज़ीम, सुबहान रब्बी अल-अज़ीम, सजदे, रुकू सजदे करा के बंदा फिर कहता है तहियातु लिल्लाहि व सलावात व तय्यबात, मेरी कौली माली बदनी सारी बातें अल्लाह के लिए। नमाज चाहिए तो ये था कि नमाज मुकम्मल हो जाती है ना, इससे ज़्यादा तो आजिज़ी का तसव्वुर नहीं है, नहीं हो सकता, नहीं हो सकता। लेकिन ये सब कुछ करा के अल्लाह अपने हबीब की बारगाह में पेश करता है कि अब तुम इस काबिल हुए हो कि मेरे महबूब की बारगाह में सलाम पेश कर सको। अस्सलाम अलैका अय्युहन नबिय्यो, फिर आगे दरूद पढ़ा जाता है। बिल्कुल बिल्कुल। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नमाज मोमिन के लिए अकेली मेराज नहीं है, दोहरी मेराज है। उसे बारगाह रुबूबियत में भी हाज़िरी का शर्फ नसीब हो रहा है और बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में भी। चलिए सईदी साहब, लास्टली देखने वालों के लिए 2 मिनट है हमारे पास, अगर आप मैसेज एक तो नमाज से मुतालिक दे सकें, और दूसरा ये जो लोग हैं तेज़ नमाज अदा कर रहे होते हैं, बिल्कुल खुशू खुजू नहीं होता, बस फटाफट 2 मिनट में फारिग कर दो। हमारे दोस्त है वो कहते हैं 20-20 वाली नमाज पढ़ 20-20 बस खेलते चले फटाफट करके निकल आए बाहर, इससे मुतालिक मैं। लेकिन ये जो अरकाने नमाज हैं उनको इत्मीनान के साथ अदा करना चाहिए, उससे सुकून मिलेगा। वो अपनी आदत डेवलप करें, लेकिन वो मस्जिद में आ रहे हैं, सजदा झुका रहे हैं, अल्लाह ने कबूल करनी है, मैं या आप तो इसका फैसला नहीं दे सकते। हम कौन होते हैं फैसला? हाँ, सुन्नत के मुताबिक करें ताकि उनके उसके असरात उसके ऊपर। कोई और मैसेज अगर देना चाहें फिर उसके तरफ। अल्लाह का जो मखलूक के साथ ताल्लुक़ है ना, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वो रहमत पर मबनी है, वो गज़ब पर मबनी नहीं है, वो कहर और अज़ाब पर मबनी नहीं है। अल्लाह से मोहब्बत करें। जिस तरह बच्चा रोता है, माँ अगर डांटती भी है तो फिर भी माँ से लपेटता है, तो अल्लाह के अलावा हमारा है कौन? वो रहीम है। या रब तू करीमी हो, वो महबूब तू करीम, सद शुक्र के हस्ते मियाने दो करीम। हम तो खुश नसीब हैं कि अल्लाह भी करीम है, रहमान है, रहीम है, और उसके महबूब रहमतुल लिल आलमीन है, और हमें क्या चाहिए? तो इसलिए अल्लाह रसूल की बारगाह में जाएंगे, वहाँ हमेशा आपको इत्मीनान मिलेगा, और वो दरवाज़ा हमेशा के लिए खुला हुआ है, वो बंद ही नहीं होता। आप किसी वक्त जाएँ वो दरवाज़ा खुला होगा। बेशक। चलिए, कितनी खूबसूरत बातें हैं, नमाज से मुतालिक हमने बात की,
اور نماز کو خشوع خضوع کے ساتھ ادا کیجیے. اس کے کیا کیا روحانی فوائد ہیں وہ سعیدی صاحب نے بہت ہی بہترین طریقے سے اپنے دیکھنے والوں تک بتایا, مگر اس کے ہماری صحت پر کیا اثرات ہوتے ہیں, کتنی خوبصورت طریقے سے نماز ہماری تمام جو جسمانی بیماریاں ہوتی ہیں ان کا حل نکالتی ہے, ہمیں صحت مند بناتی ہے, اور ہماری صحت کو مد نظر رکھتے ہوئے جتنی بھی ایکٹیویٹی نماز کے اندر ہم لوگ کر رہے ہوتے ہیں وہ ہمارے لیے کتنی زیادہ ضروری اور اچھی ہوتی ہے. تو اس کے ساتھ ہی امید کرتے ہیں کہ آج کے اس دن کے موضوع کے ساتھ جو نماز سے متعلق ہے آپ نے یقیناً کوئی فائدہ لیا ہوگا. ڈاکٹر سعید احمد سعید صاحب آپ کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. ڈاکٹر ریحانہ نیازی صاحب آپ کے بھی قیمتی وقت کا بہت شکریہ. مجھے ابھی کلوزنگ کی طرف بڑھنا ہے, اور آج کے اس شو کا فیڈ بیک ہمیں ٹویٹر فیس بک پیج پہ ضرور دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.